अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं नावल उसरी उसरा, जिसकी राइटर हैं हुस्ना हुसैन। और इस नावल की मैंने इतनी ज़्यादा हाइप सुनी है ना कि मैं आपको क्या बताऊं। मतलब हर कोई इसको शौक़ से सुनना चाहता है और काफ़ी सारे लोगों ने ना इससे बहुत ज़्यादा सबक हासिल किया। मुझे नहीं पता इसको अपलोड करने के बाद मुझ पर कॉपीराइट आएगा या नहीं आएगा, मेरा चैनल भी जा सकता है जिसमें मैंने इतनी ज़्यादा मेहनत की है। बट ये एक रिलीजियस नावल है, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे ये पढ़ना बहुत अच्छा लग रहा है। होप सो कि आप लोगों को भी सुनकर बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। फ्रेंड्स, ये नावल वाकई में मतलब जब मैंने रिव्यू इसके चेक किए ना, उसके हिसाब से मुझे भी ये बहुत अच्छा लगा। और जब मैंने डाउनलोड किया, एक सरसरी सी नज़र हम लोग डालते हैं ना, वैसे मैंने पढ़ा हुआ नहीं है पहले, लेकिन आप लोग के साथ ही पढ़ूंगी। मतलब जैसे सरसरी सी ऐसे नज़र डालते कि क्या है कैसा है, उस हिसाब से मुझे ये अच्छा लगा। पेजेस इसके काफ़ी ज़्यादा हैं, लाइक हमारी थोड़ा लंबा जाने वाला है ये, पर यह है कि मुझे अच्छा लगा रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर मेरी वजह से किसी एक सिंगल बंदे के लिए भी अच्छाई भलाई हो जाती है ना, मेरी आखिरत की बेहतरी इसी में। मतलब मैं अपनी बात करूं, हम इतने नेक नहीं हैं, हम इतने सौले नहीं हैं, हमारे पास इतने ज़्यादा अमाल नहीं हैं, लेकिन अगर हमारी कोई 1% नेकी अगर हमारी आखिरत को संवारने के काम आ जाती है तो मैं वो ज़रूर करूँगी और कभी मैं इसको करने से पीछे नहीं हटूँगी। इसके अलावा ये कि आप लोग ज़रूर सुनिएगा, मैं कोशिश करूँगी बहुत अच्छे ढंग से पढूं। मेरी जो भी बेस्ट परफॉर्मेंस होगी ना, वो मैं आपको इस नावल में दूँ, क्योंकि सबसे बड़ी बात कि ये ना अल्लाह ताला से कनेक्ट करता है इंसान को। और आपको पता है रिलीजियस किस्म के जो भी नावल होते हैं ना, मुझे वो बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। बहुत ज़्यादा मुझे कोई आइडिया नहीं है, बस मुझे ये पता है कि ये एक रिलीजियस किस्म का नावल है, और उसके अलावा इसके अंदर क्या, इससे ज़्यादा मुझे नहीं पता। जैसे आप सुनेंगे, जैसे मैं पढ़ूँगी, मतलब मैं आप लोगों के साथ साथ ही चल रही होंगी। तो हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। एपिसोड 1 बाय हुस्ना हुसैन। यार अगर हुस्ना आप मेरा ये नावल देख रही हैं मेरे चैनल पर पोस्ट, तो प्लीज़ कॉपीराइट वगैरह कुछ भी मत कीजिएगा। मतलब मेरा तो एक यही पॉइंट ऑफ व्यू है कि मैं लोगों की अगर 1% भी इस्लाह कर सकती हूँ, अगर मेरी वजह से किसी को 1% भी फ़ायदा होता है तो मैं वो ज़रूर उनको सुनाऊँ। बहुत सारे लोग हैं जिनके पास बुक्स पढ़ने का टाइम नहीं होता। मतलब बंदा ये नहीं कहता कि बुक, हम लोगों ने बुक परचेज़ की, मगर मसला ये है कि काफ़ी लोग ऐसे हैं इस दुनिया में जिनके पास बुक्स पढ़ने का टाइम नहीं है। तो अगर वो सुन लेते हैं वॉइस में, किसी की भी वॉइस सुने, मेरी या कोई और नरेटर जो भी उनको पसंद है, मकसद है कि इंसान की इस्लाह करना। कभी कभी हम फंस जाते, भटक जाते, समझ भी नहीं आता, हम लोग किसी ऐसी उलझन में होते हैं कि किसी के कहे 2 लफ्ज़ भी ना हमारे लिए बहुत इनफ हो जाते। मतलब इतना हम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। और आज का तो दौर इतना मुश्किल है, हर छोटा बच्चा भी पैदा होते कहते हैं हाँ मुझे टेंशन है, मुझे डिप्रेशन है। तो उसमें अगर एक हल्की सी उनको ठंडक में का एहसास मिल जाए, क्योंकि अल्लाह का जिक्र जो है वो दिल को सुकून देता है। तो अगर इस टफ़ टाइम में उनको थोड़ी सी भी अगर सुकून मिल जाए, इससे बढ़कर कुछ भी नहीं होता। तो आप लोग भी मेरे लिए दुआ कीजिएगा। ये वाला जो है ना नावल, मैं अब बिल्कुल स्लो पढ़ूंगी, इसमें मुझे कोई वॉच टाइम का चक्कर नहीं है, इसमें मुझे कुछ भी नहीं है। बस मेरी इसमें खालिसतन नियत यही है कि अल्लाह ताला इससे अगर किसी एक इंसान की भी इस्लाह होती है तो वो मेरे लिए आखिरत का ख़जाना है। बस सिर्फ यही इंटेंशन है इसको पढ़ने की। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। रेडी सेट गो। कुरान की हर आयत एक जवाब है इस सवाल का जो इंसान के अंदर से उठता है। जवाब इस वक्त तक समझ में नहीं आ सकता जब तक सवाल समझ में ना आए। उसरी युसरा बाय हुस्ना हुसैन। जन्नत खुदा के लिए। ड्रेसिंग टेबल का सामान बिखर गया, दीवार गिर, अलमारी के शीशे झमाके से टूट गए, कांच का गुलदान जो शदीद नफरत और इंतकाम से फर्श पर फेंका गया था, इसके टुकड़े यहाँ वहाँ बिखर गए। जन्नत, जन्नत ऐसे ना करो, जन्नत नहीं, जन्नत मेरा बच्चा, जन्नत खुदा के लिए। एक तड़प, एक पुकार, एक इल्तिजा। इसने पलके झपका कर देखा। मंजर एक लहजे के लिए धुंधला हुआ था। शायद आंखों की नमी बढ़ी थी, शायद रोशनी मध्यम पड़ी थी। बुरहान, बुरहान मुझे बचा ले। दिल खराश चीख के साथ ही इसकी आंखें एक झटके से खुल गई थी। बेड ट्राउन के साथ लगा अपना सर उठाते हुए वो हड़बड़ाकर सीधी हो बैठी। दाहिना हाथ बेसाख्ता मकामे दिल पर आन ठहरा। मकामे कल्ब, मकामे अलम था। मकामे अलम, मकामे इब्तला।
तनफ़ुस भारी, हलक खुश्क और खौफ के आईनी शिकंजे में जकड़ा दिमाग माउफ। नाइट स्टैंड की जरकास रोशनी में कामदार अरूसी जोड़े के दामन पर नज़र पड़ते ही वो अपने ख्वाब के जेर असर से बाहर आ गए। बैसाख्ता सर उठाकर इसने मुतवेश निगाहों से अतराफ में देखा। सफ़ेद और सियाह रंग की थीम में खूबसूरती और नफासत से सजे एक वसी और रीज़ बेडरूम में वो जहाज़ी साइज बेड पर गोल्डन ब्राइडल ड्रेस में बैठी थी। ये घर इसका घर नहीं था, ये कमरा भी इसका नहीं था। सेकंड्स के 1000वें हिस्से में चंद घंटे पहले निकाह और फिर रुखसती का मंजर इसकी आंखों के सामने से लहरा गया। खुश्क लबों को तर करते हुए अरूसी जोड़े का दामन अपने हाथ में संभाल कर वो बेड से उतर गई। चूड़ियाँ खनक उठी, बिंदिया मुतहरिक हुई, सोने के नफीस आवीज़े इसके सुराही नुमा गर्दन पर आगे पीछे झूल झूल गए। वह इंसान होकर साकित थी, लाखों की ज्वेलरी बेजान होकर मुतहरिक। कपकपाती आंखों से दरवाज़ा खोलकर वो कुछ खौफ कुछ घबराहट के साथ बाहर आ गए। मास्टर बेडरूम की दाएं सिमत ऐन सामने गोल जीना था जो नीचे की तरफ जाता था। इसी जीने की इब्तदाई सीढ़ियों पर वो इसे बैठा दिखाई दे गया। जन्नत की धड़कन ऐसे एक लम्हे के लिए जैसे थम गई थी। सर गिरा हुआ, कंधे झुके हुए और मुट्ठियाँ इसी सख्ती से भिजी जैसे वो ज़ब्त के आखिरी मराहिल से गुजर रहा हो। दौरान सफ़र इसका मूड खुशगवार नहीं था, वो जानती थी। निकाह के वक्त भी इसके तेवर ठीक नहीं थे, वो ये भी जानती थी। बड़े अजीब हैं ये फारिस भाई, सिद्रा ने ख़ास तौर पर नोटिस किया था। निकाह के पेपर पर ऐसे साइन कर रहे थे जैसे वो कुछ कहते कहते रुक गई या कहीं खामोश हो गई। जैसे इसने घनेरी पलकों की झालर उठाकर इसे देखा, जैसे कुछ नहीं। लबों पर मुस्कुराहट सजाकर इसने बात अधूरी छोड़ी और वो अधूरी बात जैसे अब मुकम्मल होने को थी। खुद पर तारी इस जुमूद को तोड़ते हुए वो एक झटके से उठकर इसकी तरफ मुड़ा। इसकी तीखी गहरी आंखों में गैज़ो गज़ब का बढ़ता हुआ तासुर जन्नत बिनते कमाल की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ा गया। तुमने अभी तक चेंज नहीं किया? भारी गंभीर आवाज़, पथरीला सख्त लहजा, लहंगे का फॉल संभाले जन्नत की मखरूती उंगलियों की गिरफ्त इतनी मजबूत हुई कि मोती और नगीने हथेलियों में चुभने लगे। ये एक कागजी रिश्ता है जन्नत कमाल, ये सिर्फ कागज़ तक महदूद रहेगा। एक एक लफ्ज़ नफ़रत से अदा करते हुए इसके और अपने माबैन चंद कदमों के फासले को इसने एक ही लम्हे में पाट लिया था। कागजी रिश्ता? वो फटी फटी आंखों से इसे देख कर रह गई। मम्मी को एक बहू चाहिए थी, सिर्फ एक बहू। बाजू से पकड़कर खासे जारहाना अंदाज में इसे रास्ते से हटाया गया। यहाँ सिर्फ बहू बंद करो, बीवी बनकर मेरे सर पर मुसल्लत होने की कोशिश भूले से भी मत करना, और वरना बहुत बुरा करूँगा मैं। आंखों में सख्ती से देखते हुए इसने उंगली उठाकर धमकी दी थी। फिर इसी सरहद से वो कमरे में चला गया। सदमे से माफ होते दिमाग के साथ जन्नत ने मुड़कर इसे बेयकीनी से देखा था। वो जो बहुत इज्जत और मान से इसे रुखसत करके अपने घर लाया था, वो कुछ नफरत और हकारत से बेड पर बिखरी गुलाब की पत्तियों को हटा रहा था, फूल बेलों को नोच घसोट कर फेंक रहा था। ताज़ा गुलाब के बुके तो इसने फर्श पर दे मारे थे। वो मुश्तइल था, इसका बस नहीं चल रहा था वो कमरे की एक एक चीज़ तहस नहस कर दे, आग लगा दे, सब तबाह कर ले। जन्नत की शहद आंखों में अरमानों का खून रच गया था। कपकपाते लबों पर साकूत ठहर गया। वो सरापा हुज़्न बनी आंखों में हैरत, सदमा और बेचैनी लिए इसे देख रही थी। मगरिब दीवार पर विक्टोरियन तर्ज का आईना एस्ताद था जो इसका अक्स खुद में समाये पोशीदा हकीकत को इसके चेहरे पर ले आया था। हकीकत, सच्चाई का रूप धारे एक बद्दुआ थी जो इसके पीछे पीछे यहाँ तक चली आई थी। यहाँ तक घर छोड़ने से, शहर बदलने से, नए रिश्ते बनाने से इसका नसीब नहीं बदला था। नफरत और धुतकार अब भी इसका मुकद्दर रही थी। लानत फिटकार अब भी इसका नसीब ठहरी थी। गेट लॉस्ट, दांत पीस कर मुठ्ठियाँ भींच कर इसने हुक्म दिया था, मगर वो पत्थर हुई खड़ी थी। ज़रा सा इर्ताश भी इसके वजूद में पैदा नहीं हुआ। आई सेड गेट लॉस्ट, डैम इट। अब की बार वो हलक के बल धाड़ा था। भारी कामदार लिबास का फैला हुआ घेर दुधियाई हथेलियों में संभाले वो बेख्तियार पीछे हट गई। दरवाज़ा ऐन इसके मुंह पर बंद हुआ। खटाक की आवाज़ के साथ मुकफल भी हुआ। एक एक करके खुशगमानी के तमाम दिए बुझ गए। एक एक करके सारी उम्मीदें खाक हो गई। हमेशा अच्छा सोचना, सब अच्छा होगा। इसने अच्छा सोचा था मगर अच्छा ना हुआ। हर उसर के साथ युसरा है और इसके आगे पीछे दाएं बाएं ऊपर नीचे हर तरफ उसर ही उसर था। मुश्किल ही मुश्किल, आजमाइश ही आजमाइश, महरूमी ही महरूमी, सज़ा ही सज़ा। वो उल्टे कदम पीछे होती गई, यहाँ तक कि दीवार से जा लगे। राहदारी के एक सिरे पर सीढ़ियाँ थी तो दूसरे पर छोटा सा लाउंज
جس کی دیوار گیر کھڑکیوں سے پورا چاند نظر آ رہا تھا. تم نے ماہین کے ساتھ جو کیا ہے جنت، خدا تمہیں اس کی وہ سزا دے گا کہ جو تم ساری عمر یاد رکھو گی. سسکیاں سینے میں مچل گئیں، آنسو پلکوں پر لرز گئے. ساری زندگی تم نے امی کو دکھ دیے، ساری عمر تم ان کے لیے عذاب بنی رہی ہو. سینے میں درد اٹھا، تنفس بھاری ہونے لگا، نگاہ بند دروازے پر ٹھہر گئی. ایسی بیٹیوں کو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے. لفظ نشتر تھے، روح گھائل ہوئی تھی. بمشکل قدم اٹھاتے اس نے لاؤنج کا رخ کیا. پوری تاریخوں کے منور چاند کے سامنے وہ بے نور کرسٹل فانوس کے نیچے صوفے پر بیٹھی تھی. اب وہ ایک ایک کر کے پینے نکال رہی تھی. شور اب بھی تھا، آوازیں اب بھی گونج رہی تھی. وہ سر سے دوپٹہ اتار کر اپنے ہیئر اسٹائل کے بل کھولنے لگی. ہیئر اسپرے سے بال اکڑے ہوئے تھے، بمشکل سیدھے ہوئے پائے. اس نے پھر کانوں کے آویزے اتارے، گلے کو نیکلس کی گرفت سے آزاد کیا، بندیاں بھی اتار کر میز پر رکھی. انہیں مت اتارو جنت، ابھی جی بھر کر دیکھنے دو مجھے. حلق میں ابھرتی گلٹی کو بمشکل نیچے اتارتے اس نے لب بھینچ کر خیالات کو جھٹکنا چاہ، افکار کو بھٹکانا چاہ، مگر ناکام رہی. آج کی رات کچھ بھی اس کے ذہن سے محو ہونے والا نہیں تھا. رہ رہ کر ایک ایک پل، ایک ایک لمحہ، ایک ایک ساتھ یاد آ رہی تھی اسے. خدا تمہیں اس کی وہ سزا دے گا جو تم ساری عمر یاد رکھو گی. سزا؟ پلکوں کی دیواروں میں شگاف ڈالنے چند آنسو اس کے گالوں پر لڑک گئے. یہ بھی برہان کا احسان ہے کہ اس نے تم پر کیس نہیں کیا، ورنہ سوچو وہ کیا نہیں کر سکتا تھا. ہاں تم سوچو، اب تم سوچو، آج تم سوچو. کمرے کی ہر ایک شے آواز بن گئی. قلب و جان کی آواز. بد دعا، بد دعا. کھڑکیوں سے سرد ہوائیں سرسرا کر گزر رہی تھی. سزا، جزا. لان میں آسٹرو اور آکٹولس کے بے شمار پھولوں سے ہوتی ہوئی صدا بیرونی دیواروں کے پار سڑک پر جھکے عملتاز کے درخت پر ٹھہر گئی. حلق میں ابھرتی گلٹی کو بمشکل نیچے اتارے جنت نے گھٹنوں پر سر رکھ دیا. آج کی رات ایک مشکل رات تھی اس کے لیے، اور اس کے لیے بھی جو بند کمرے میں اپنا سر تھامے خاموش بیٹھا تھا. دیوار گیر کھڑکیوں سے جھانکتے سورج کی کرنیں اس کے چہرے پر پڑیں تو اس نے کسمسا کر آنکھیں کھول دیں. آفتاب کا نور اس کے اندر نہیں گیا. غاروں کی طرح کچھ تاریکیاں اس کے وجود کا بھی حصہ بن گئی تھی. اٹھ کر بیٹھتے ہوئے اس نے شانوں پر آگے پیچھے بکھرے شہد رنگ کے بالوں کو سمیٹ کر داہنے کندھے پر ڈال دیا. چہرہ ستا ہوا تھا، بے خوابی کا شکار. سرخ متورم آنکھوں میں نمی ٹھہری تھی. فرش پر قدم جماتے ہوئے اس نے بے خیالی میں سر اٹھایا تھا اور اگلے ہی لمحے اپنی جگہ تھم کر رہ گئی. سیاہ جینس پر آسمانی رنگ کی شرٹ میں ملبوس وہ سنگل صوفے پر ٹانگ جمائے خاصے شاہانہ انداز میں بیٹھا تھا. دھوپ میں لائٹ براؤن سا شیڈ دیتے گھنے بال پیشانی پر بھی گرے ہوئے تھے، رگیں تنی ہوئی، جبڑے بھیچے ہوئے، اور گہری ہیزل آنکھوں میں تو جیسے خون اترا ہوا تھا. اس نے دائیں ہاتھ میں ایک کتاب اٹھا رکھی تھی. سرد نگاہوں سے مطالعہ جاری رکھا. جنت کی ہارٹ بیٹ مس ہوئی، سانس تو پہلے سے رکا ہوا تھا. اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس طرح اتنے سویرے وہ اس کے سامنے بیٹھا ہوگا. وہ تاخیر سے بیدار ہونے پر از خود شرمندہ ہو گئی. کل رات جو کچھ ہوا اس کی بھنک ممی کو نہیں پڑھنی چاہیے. کتاب بند ہو چکی تھی، بالکل دروازے کی طرح. اب وہ اٹھ کھڑا ہوا، بے پرواہی سے جیبوں میں ہاتھ ڈالے جانے کے لیے مڑ گیا. جنت نے بے ساختہ نگاہ اٹھائی. فارس وجدان شیرازی انٹرپرائزز کا CEO، تراز قامت، چوڑے شانے اور ورزشی جسامت کا مالک، ایک خوبصورت نوجوان جو گول زینے اترتا اب نظروں سے اوجھل ہو چکا تھا، مگر اس کے قدموں کی آہٹ تھی کہ راہداری میں ہی ٹھہر گئی تھی. بند دروازے کی آواز بھی وہیں کہیں بھٹک رہی تھی. تلخ رویہ، سخت لہجہ اور نکاح کی حیثیت کی وضاحت کرتے بے رحم الفاظ متحرک ہوئے، پلٹ کر اس پر وار کرنے لگے. اور وہ ساکت، وہ صامت، اپنے ٹوٹے فکر وجود پر لاپرواہ، کچھ خوف، کچھ بے چارگی اور کچھ الجھن سے نصیب اور قسمت کی ان بھولی پہیلیوں کو دیکھ رہی تھی جو ہر بار ہمیشہ اسے ایک ہی مقام پر لے آتی تھی. وہ مکان جس کا تعین کئی برس پہلے تپتی ہوئی ایک دوپہر میں ہوا تھا. وہ مقام جو آگ کی طرح تھا، سلگا کر راکھ کرتا، پھر خاک کر دیتا، اور وہ پیروں تلے رونگ جانے والی اس مٹی سے ایک بار پھر جنم لیتی، ایک بار پھر اس امید کے ساتھ کہ اب کچھ مختلف ہوگا، ہر بار اس یقین کے ساتھ کہ اب وہ قبول کی جائے گی. مگر ہر بار وہی ہوتا جس کی توقع نہ ہوتی، ہر بار وہی ملتا جس کی چاہت نہ ہوتی. ایک مدھم سے مسکان اس کے سختی سے بھینچے لبوں کو نرم کر گئی. پھر وہ ہنسی، یوں ہی اچانک، بلا وجہ، بلا سبب. وجدان ہاؤس کے در و دیوار میں اس کی ہنسی کی جھنکاریاں گونجی، جیسے کوئی ضبط کرتے کرتے اچانک رو پڑا ہو.
نکاح اور رخصتی جتنی سادگی سے ہوئی تھی، ولیمے کی تقریب اتنے ہی شاندار طریقے سے منعقد کی گئی۔ دولہا کے ہمراہ جب وہ اسٹیج پر آئی تو ہر ایک کی نگاہوں میں ستائش ٹھہری تھی۔ فارس وجدان اگر اپنی وجاہتوں میں بے مثال تھا تو جنت بنت کمال بھی اپنی پراعتماد شخصیت اور پرکشش نکوس کے باعث باکمال نظر آ رہی تھی۔ اس کی شہد رنگ آنکھیں، روشن اور کومل چہرہ منور تھا، گلاب کی نرم پنکھڑیوں جیسے لبوں پر مدھم سے تبسم ٹھہرا تھا۔ اس کے تاثرات مصنوعی نہ لگتے تھے، نہ ہی انداز میں بناوٹ نظر آتی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے اسے واقعتاً محبت کرنے والا رفیق حیات مل گیا ہو۔ رفیق حیات بھی ایسا جو اپنی آن بان میں شہزادوں جیسا ہو، نام کی تنہا میدان حیات کا کوئی شہسوار نظر آتا ہو، مگر وہ شہسوار شریک حیات بن کر زبان کی دو دھاری تلوار سے احساسات اور جذبات کو قتل کرنے والا بھی تو ہو۔ اس کا ذہن پھر سے بھٹکا، سوچ اور خیالات پھر سے منتشر ہوئے، اور اس نے ایک بار پھر وائٹ کلچ پر گرفت مضبوط کرتے ہوئے اپنی کیفیت پر قابو پا لیا۔ سفید اور سرخ پھولوں سے ڈیکوریٹ کیے گئے خوبصورت ہال میں یہاں وہاں دیکھتے پہلو میں بیٹھے فارس وجدان کے بلیک 3 پیس سوٹ سے اڑتی مردانہ کلون کی خوشبو محسوس کرتے وہ پلکیں جھپکا کر آنکھوں میں ابھرتی نمی کو دبانے کی صحیح کر رہی تھی۔ تم خوش تو ہو نا جنت؟ برابر میں بیٹھی سارا خالہ نے بہت محبت اور مان سے پوچھا تھا۔ جنت نے گردن موڑ کر انہیں دیکھا۔ وہ جس احساس کے بارے میں استفسار کر رہی تھی وہ اس کے آس پاس، اس کے اندر، اس کے دل میں کہیں بھی نہ تھا، مگر وہ اس بار صحیح معنوں میں ان کے لیے مبہم رہنا چاہتی تھی، راز ہونا چاہتی تھی۔ وہ انہیں اور ان کی فیملی کے ایک ایک فرد کو یہ تاثر دینا چاہتی تھی کہ اس سے اپنی جنت مل چکی ہے، سزائیں ختم ہوئی ہیں، وہ جہنم سے باہر آ گئے۔ بہت، اس نے کہا تھا۔ اس کی آواز کھوکھلی تھی، مگر لبوں پر ابھرتی خوبصورت مسکراہٹ ہر اذیت چھپا گئی تھی۔ آنکھیں بھی کمال کی اداکاری کرتی تھی، تکلیف دہ تبسم میں ڈھل کر اس کے چہرے کو پرکشش بنائیں۔ سارا خالہ نے اس کے کندھوں پر بازو ڈالتے ہوئے اپنے قریب کر کے پیشانی کا بوسہ لیا۔ وہ اب بہت خوش اور مطمئن نظر آ رہی تھی۔ شیرازی خاندان کے ساتھ یہ رشتہ ان کے توسط سے سر انجام پایا تھا، یہ شادی بھی ان کی وجہ سے ممکن ہو پائی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ جنت انہیں سکون بھری اس کیفیت سے محروم نہیں کرنا چاہتی تھی۔ لب بھینچ کر اور پلکیں جھپکا کر آنسوؤں کو روکتے ہوئے اس نے سر اٹھایا تو نگاہیں مسز شیرازی سے ٹکرا گئی۔ کاندار میرون ساڑی میں ملبوس، لائٹ سا میک اپ، اور وہ الیکٹرک ویل چیئر پر براجمان تھی۔ چہرہ نکھرا نکھرا سا تر و تازہ لگ رہا تھا، سیاہ آنکھوں میں خوشی کی لہر چمک رہی تھی، لبوں پر زندگی سے بھرپور مسکراہٹ سجی تھی۔ گو کہ ہارٹ پیشنٹ تھی، فالج کے باعث ٹانگوں سے بھی معذور، مگر اپنے بیٹے کی شادی پر وہ بہت صحت مند اور حشائش بشائش اور خوش نظر آ رہی تھی۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے مسکرائیں تو جنت بھی مسکرا دی، اور کوئی بھی دیکھ کر بتا سکتا تھا کہ وہ اس عورت کے لیے کتنے دل سے مسکرائی تھی۔ شام کا اندھیرا دھرتی پر پھیل چکا تھا، دیوار گرد کھڑکیوں کے پردے ڈوریوں میں بندھے ہوئے تھے۔ 15ویں کا پورا چاند اس کے عقب میں تھا۔ وہ کچھ دیر پہلے مسز شہرازی کے ہمراہ گھر پہنچی تھی اور اب ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی کچھ بے دردی اور جھنجھلاہٹ سے اپنی جولی اتار رہی تھی۔ آنکھوں میں نمی تھی، چہرہ شدت جذبات سے سرخ ہو رہا تھا۔ ولیمہ ریسیپشن کے دوران وہ کتنی پراعتماد رہی، اور اب جب تنہائی میسر ہوئی تو کیسے ٹکڑے ٹکڑے ہو رہی تھی۔ زندگی پھولوں کی سیج کسی کے لیے بھی نہیں ہوتی جنت، مسز شیرازی نے کچھ دیر پہلے اسے پاس بٹھا کر کہا تھا۔ نئے ماحول، نئے رشتوں میں ایڈجسٹ ہونے میں کچھ وقت لگتا ہے، وہ وقت تحمل مزاجی کی طلب رکھتا ہے، صبر چاہتا ہے۔ پھر اس کا ہاتھ تھام کر اپنے ہاتھوں میں لے کر محبت سے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ دنیا کا سب سے حسین اور شفاف جذبہ محبت کا ہے۔ اس جذبے میں صلاحیت ہے نفرت کی ہر چٹان کو پاش پاش کر دینے کی۔ جنت کی آنکھوں میں ایک کرب ٹھہرا تھا، وہ اس کی مسکراہٹ سے الجھا تھا، اس کے چہرے پر بکھرا تھا، گویا مسز شیرازی جانتی تھی اپنے بیٹے کو، اچھی طرح سے سمجھتی تھی اسے۔ تمہاری فارس سے شادی میری وجہ سے نہیں ہوئی، نہ ہی تمہاری خالہ کی وجہ سے، یہ تمہارا نصیب ہے جو تمہیں یہاں لایا۔ بات گھوم پھر کر ایک بار پھر اس کے نصیب تک آ گئی تھی۔ ہر بار یہ لفظ اسے ڈرا دیتا تھا، ہر بار یہ سچائی سے تڑپا دیتی تھی۔ اگر اب بھی نصیب ہی یہاں لایا تھا تو وحشت کا سانپ گردن سے لپٹا تھا، ذات کے آئینے پر پتھر برستے تھے، وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر گئی تھی۔ نصیب، الجھے منتشر خیالات کے ساتھ اس نے سر اٹھا کر آئینے میں اس جنت کو تلاشا جو دلہن تھی، مگر اس کے سامنے جو کھڑی تھی وہ تو کچھ بھی نہ تھی۔ قدموں کی آہٹ کے ساتھ کمرے کا دروازہ کھل گیا، اس کے جھمکے اتارتی انگلیاں ساکت ہوئی تھیں۔ بے ساختہ نظر اٹھا کر اس نے آئینے میں فارس کو ہی دیکھا تھا، ٹائی کی ناٹ ڈھیلی کرتا کوٹ اتار کر اسٹینڈ پر لٹکاتا، اب وہ بیڈ پر بیٹھ کر اپنے جوتے اتار رہا تھا۔ رسٹ واچ، کف لنکس اس نے بیڈ سائڈ ٹیبل پر رکھ دیے تھے۔
وہ عجلت میں اپنے کام کر رہا تھا اور جنت ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے پتھر ہوئی اپنے جھمکوں میں ہی اٹکی کھڑی تھی۔ وہ فارس وجدان کو دیکھ رہی تھی اور فارس وجدان نے بھولے سے بھی ایک نظر غلط اس پر نہیں ڈالی تھی۔ بے ساختہ ہی کوئی منظر ذہن کے پردوں پر لہرایا تھا۔ یکایک اس کی اذیت بڑھ گئی۔ حال آئینہ بن کر ماضی کا عکس دکھلائے تو اذیت بڑھ جاتی ہے۔ یہ احساس کتنا اذیت ناک ہوتا ہے کہ آپ موجود ہوں اور کوئی آپ کو ادھم کر دے، آپ ماورائی ہوں، نظر ہی نہ آئے۔ کوئی خیال چوٹ بن کر ذہن میں اترا تھا۔ آنکھیں جل اٹھی تھی۔ کپڑے بدل کر وہ اٹیچ باتھ روم سے باہر آ گیا تھا۔ سیاہ ٹراؤزر پر سفید رنگ کی ڈھیلی ڈھالی سی شرٹ میں ملبوس وہ اپنے عام سے ہولیے میں بہت جازب نظر آ رہا تھا۔ اپنے اطراف سے یکسر بے نیاز اس نے کمرے کی لائٹ آف کر دی۔ اب صرف نیل گو بلب ہی تھا جو اندھیرے میں مدھم سی روشنی کا تاثر دے رہا تھا۔ موبائل چارجنگ پر لگائے وہ سونے کے لیے لیٹ چکا تو خود پر طاری اس جمود کو توڑتے ہوئے جنت نے مڑ کر براہ راست اسے دیکھا۔ اب آئینے کا سہارا درکار نہ تھا۔ یہ تمہارا نصیب ہے جو تمہیں یہاں لایا۔ حلق میں ابھرتی گلٹی کو بمشکل نیچے اتارتے اس نے اٹیچ باتھ روم کا رخ کیا۔ کپڑے بدل کے وہ کافی تاخیر سے باہر آئی۔ صوفے پر بیٹھ کر روئی روئی سی سرخ متورم آنکھوں کے ساتھ کچھ دیر تک وہ اسے ہی دیکھتی رہی۔ نصیب؟ سفید شال خود پر پھیلائے وہ سسکتے ہوئے صوفے پر نیم دراز ہو گئی۔ کچھ تھکاوٹ کا اثر تھا اور کچھ گزشتہ شب کی بے خوابی تھی کہ آنکھیں بند کرتے اسے نیند نے آ لیا اور ایک بار پھر وہ اس بے رحم رات کے آئینی شکنجوں میں جکڑ گئی تھی جو باوجود کوشش کے بھی اس کے ذہن سے نکلتی نہیں تھی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی سائرہ نے سر اٹھا کر اپنے بیٹے کو دیکھا جو نڈھال قدم اٹھاتا ان کے سامنے آ کر رک گیا تھا۔ آنکھیں سرخ متورم سی تھی، چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ سدرا ایک نظر بھائی پر ڈالتی تیز قدم اٹھاتی اندر چلی گئی تھی مگر سائرہ ایسا نہیں کر سکی تھی۔ میں سمجھ رہا تھا اسے سزا مل چکی ہے مگر اس کی سزا تو جیسے اب شروع ہوئی ہے مما۔ عمار؟ سائرہ کا لہجہ کاٹدار تھا، آنکھیں غم و غصے سے پھیلی تھی۔ جنت کا ولیمہ اٹینڈ کر کے ابھی وہ کچھ دیر پہلے ہی لاہور پہنچی تھی اور ابھی سے عمار کا یہ رویہ اور باتیں انہیں اشتعال دلا گئے تھے۔ فارس وجدان کی بیوی ہے اب وہ، شیرازی خاندان کی بہو۔ ان کا لہجہ دو ٹوک تھا۔ اسی فارس وجدان کو سدرا کا رشتہ کیوں نہیں دیا آپ نے؟ سدرا نے بے ساختہ مڑ کر اپنے بھائی کو دیکھا۔ دیوانہ تھا وہ جنت کے لیے، اب اس کی دیوانگی نے جیسے ہر حد پار کر لی تھی۔ اپنے بھی اسے اب دشمن نظر آنے لگے تھے۔ مسز شیرازی نے فارس کے لیے صرف جنت کا ہاتھ مانگا تھا۔ سائرہ نے تحمل سے ایک بار پھر اپنے بیٹے کی غلط فہمی دور کرنے کی کوشش کی تھی۔ وہ اسے سمجھا کر تھک گئی تھی اور وہ تھک کے کچھ سمجھنے کو تیار ہی نہ تھا۔ اگر وہ سدرا کا ہاتھ بھی مانگتی تو میں پورے وثوق سے کہہ سکتا تھا کہ آپ انکار کر دیتی۔ سائرہ نے لب مینچ کر اپنے بیٹے کو دیکھا۔ شاید آپ بھول رہی ہیں کہ اس کے متعلق کس طرح کی خبریں گردش کرتی ہیں۔ وہ صرف افواہیں تھی، فارس ایسا نہیں ہے۔ عمار ہنس دیا۔ اس کی ہنسی بھی طنزیہ تھی، پیشانی مسلتے ہوئے الجھے بکھرے بالوں کے ساتھ وہ جیسے ضبط کے مراحل پر تھا۔ شیرازی خاندان کو دھوکہ دے کر آپ کیسے مطمئن ہیں مما؟ میری سمجھ سے باہر ہے۔ عمار، اب کہ انہوں نے سخت پتریلی نگاہوں سے دیکھا تھا، تمہیں میری بھانجے کے معاملات میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اب شادی شدہ ہے، بٹھا لو یہ بات اپنے دماغ میں کہ اب وہ کسی اور کی عزت ہے۔ اس نے جو بھی کچھ کیا ہے اسے زیر بحث لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اس کا ماضی تھا۔ میں اس کی پرسنل لائف مسز شیرازی کے سامنے کھولنے کا کوئی حق نہیں رکھتی تھی اور نہ ہی انہوں نے مجھ سے اس حوالے سے کوئی سوال پوچھا تھا۔ انہوں نے ایک لمحے کا توقف کرتے ہوئے دوبارہ اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں نے جو بھی فیصلہ کیا سوچ سمجھ کر کیا۔ تمہارے دماغ میں یہ جو محبت کا چند روزہ بھوت سوار ہے یہ اترے گا تو تمہیں سب سمجھ میں آ جائے گا۔ ہاں، میں تو جیسے بچہ ہوں، پاگل ہوں، نہ سمجھوں۔ وہ زیر لب بڑبڑاتے ہوئے شدید غصے کے عالم میں اس کو ٹھوکر مارتا گھر سے نکل گیا۔ سائرہ بے بسی سے اسے جاتا دیکھتی رہ گئی۔ صبح جتنی روشن، صاف اور چمکدار تھی، اس کے اندر کی دنیا اتنی ہی تاریک، ویران اور سنسان سے تھی۔ سرخ رنگ کا قدر ہلکے کام والا نفیس جوڑا زیب تن کیے وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی بے دلی سے اپنے بال بنا رہی تھی جب دروازے پر دستک ہوئی۔ کم ان، اس نے ہمت مجتمع کر کے کہا تھا۔ دروازہ کھل گیا۔ ملازمہ سامنے کھڑی تھی۔ بیگم صاحبہ آپ کا ناشتے پر انتظار کر رہی ہیں؟ میں آ رہی ہوں۔ فریش نظر آنے کے لیے لائٹ سا میک اپ کیے، دوپٹہ سلیقے سے سیٹ کیے وہ نیچے آ گئی۔ ڈائننگ ہال میں مسز شیرازی ویل چیئر پر فارس وجدان کے ہمراہ موجود تھے۔ انہوں نے براؤن رنگ کا سادہ سا لباس زیب تن کر رکھا تھا۔ سفید رنگ کی بڑی سی شال کندھوں پر تھی۔ میک اپ اور جولی سے آ رہی وہ اس روپ میں بھی بہت اچھی لگ رہی تھی۔ ان کی آنکھوں میں بہت نرم سا تاثر دیا تھا اور لبوں پر مسکراہٹ شفیق اور مہربان سی تھی، سیدھا دل میں اترنے والی مسکراہٹ۔ السلام علیکم۔ مشترکہ سلام کر کے وہ پھر پر اعتمادی کے ساتھ میز پر مسز شیرازی کے آس پاس بیٹھ گئی۔ انہیں سلام کیا۔
اس نے دعا بھی لی اور جب جھکی تو انہوں نے بہت پیار سے اس کی پیشانی کا بوسہ بھی لیا. پھر انہوں نے ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے برابر میں بٹھا لیا. فارس وجدان اس کے عین سامنے جھکے سر کے ساتھ اپنے ٹیبلٹ کی اسکرین پر ہیڈ لائنز دیکھ رہا تھا. ناشتہ شروع کر دیا گیا تھا. دیسی اور بدیسی ناشتے کے لوازمات سجی ٹیبل سے مختلف ڈشز اٹھا کر مسز شیرازی اس کے سامنے رکھنے لگے. جنت کی نئے نظریں اٹھا کر فارس کو دیکھا. اس کا چہرہ سپاٹ ضرور تھا مگر تاثرات سخت پتھریلے نہ تھے. مسز شیرازی جب اس سے مخاطب ہوتی وہ بہت آرام اور تسلی سے مختصر جواب دے کر اپنی انگلیاں ٹیب پر جما لیتا. ناشتہ کرتے ہوئے اس کے انداز میں عجلت نمایاں تھی جیسے وہ جلدی یہاں سے اٹھ جانا چاہتا ہو. مگر مسز شیرازی اسے ایسا کرنے نہیں دے رہی تھی. وہ اسے باتوں میں الجھا رہی تھی, خبروں سے اس کا ذہن بھٹکا رہی تھی. تو پھر ہنی مون کے لیے کیا پلان کیا تم دونوں نے؟ انہوں نے باتوں کے دوران ایسے ہی اچانک پوچھا کہ ٹوسٹ پر جیم لگاتے فارس کے ہاتھ ایک دم رک گئے. جنت نے سر اٹھایا تو نگاہیں فارس سے دو چار ہوئیں, بس ایک لمحے کے لیے. پھر وہ نگاہیں جھکا گئی. ابھی کچھ سوچا نہیں اس بارے میں؟ توقع کے برعکس اس نے بہت محتاط انداز میں جواب دیا تھا. تو پھر سوچ لو, 1 مہینے کا بریک لو. اور فارس نے اپنی ماں کے ہنستے مسکراتے چہرے کو دیکھا. اس کی شادی سے وہ کتنی فریش اور صحت مند لگ رہی تھی, جیسے سارے بوجھ ان کے کندھوں سے اتر گئے ہوں, جیسے سارے قرض ادا کر دیے گئے ہوں. ہاں کچھ پلان کرتا ہوں, اس نے جواب دے کر انہیں بھی حیران کر دیا. اندر ہی اندر شاید وہ یہ توقع کر رہی تھی کہ وہ ٹال مٹول سے کام لے گا. خوش رہو, انہوں نے دعا دی. اب میں چلتا ہوں, اپنا خیال رکھیے گا. کرسی دھکیل کر اٹھتے ہوئے اس نے مسز شیرازی کی طرف جھک کر ان کی پیشانی کا بوسہ لیا. تم بھی اپنا خیال رکھنا. وہ جانے لگا تو مسز شیرازی کے ساتھ ساتھ جنت کی نگاہوں نے بھی اس کا تعاقب کیا. شادی کے بعد آج اس کا پہلا دن تھا. تمہیں اسے سی آف کرنا چاہیے. جنت نے گھبرا کر ان کی طرف دیکھا. انہوں نے مسکراتے ہوئے چائے کا کپ اٹھا لیا. وہ اٹھ کر باہر آ گئے. سامنے ہی وہ سفید پتھروں کی روش پر کھڑا تھا. رک کر مڑ کر اسے دیکھنے لگا. وہ نروس ہو کر رک گئی. آنکھوں میں اضطراب ٹھہرا. وہ فارس سے 3-4 اسٹیپ کی بلندی پر تھی مگر اس کی آنکھوں کی حقارت آمیز تاثر جیسے اسے زمین کی تہوں میں اتار رہے تھے. نفرت, تحقیر, دھتکار, نظروں کے مفہوم جانتی تھی وہ. نفرتوں کی پہچان تھی اسے. تبھی اس کا دل کٹا تھا, تبھی آنکھیں نم ہوئی تھی. وہ ایک ایسے انسان کے سامنے کھڑی تھی جس کی آنکھوں میں انسیت تو دور کی بات, اس کے لیے عزت بھی نہ تھی. آنٹی نے کہا تھا کہ, انگلیاں مسلتے ہوئے اس نے اپنی موجودگی کی وضاحت دینا چاہی. کہ کیا؟ اس نے سوالیہ آبرو اٹھائے. لہجہ حتی الامکان سخت رہا. کیا میں نے تم سے یہ نہیں کہا کہ بیوی بن کر میرے سر پر مسلط ہونے کی کوشش مت کرنا؟ وہ پھنکارا. وہ چپ رہی. اعتراض اور شکوے کا اس کے پاس کوئی حق نہیں تھا. اسے تندہی سے دیکھتے فارس نے انگلی اٹھائی. لفظ ادا کیے بغیر آنکھوں کے تاثرات سے وہ اس پر واضح کر گیا کہ آئندہ وہ اسے اپنے پیچھے صدر دروازے میں نظر نہ آئے. جنت نچلا لب دانتوں تلے کچلتی اپنی گیلی آنکھوں کے ساتھ یہاں وہاں دیکھنے لگی. اسے بہت رونا آ رہا تھا. حالانکہ یہ رویہ, یہ دھتکار اور نفرت, یہ کچھ نیا تو نہ تھا. سیاہ شیڈز آنکھوں پر لگایا وہ اس وقت جانے کے لیے مڑ گیا. ضبط کر کے اس نے آنسو دبا لیے. نئی زندگی کا آغاز بھیانک انجام سے جڑا ہوا تھا. خوف کے آہنی شکنجے میں جکڑی وہ اسے بے بسی سے دیکھ کر رہ گئی. مسز شیرازی سے وجدان ہاؤس سے متعارف کرواتے ہوئے نچلی منزل پر ہی ہال نما ایک کمرے میں لے آئے جو کہ دیکھنے میں ایک آرٹسٹ کا اسٹوڈیو لگتا تھا. واٹر کلر, آئل پینٹ, ایکریلک, ہر طرح کی پینسلز اور مختلف برشز, کینوس پیپرز, ہیوی کارڈز, اسٹاک, غرض کے ہر وہ مٹیریل موجود تھا جو ایک آرٹسٹ کو اپنی تخلیق کے لیے درکار ہو سکتا ہے. اس نے گھوم کر چاروں طرف دیکھا. قدرتی مناظر کی بے پناہ خوبصورت پینٹنگز دیواروں پر لگی ہوئی تھی اور کچھ پیک شدہ حالت میں دیواروں کے پاس رکھی گئی تھی. بیش قیمت پینٹنگز, آرائشی اشیاء, کرسٹل, لکڑی اور مٹی سے بنے منفرد اور مختلف ڈیکوریشن پیس. جنت ایک ایک چیز اشتیاق کے عالم میں دیکھ رہی تھی. جب میں یہاں شفٹ ہوئی تو میرے منع کرنے کے باوجود فارس شیرازی ہاؤس سے یہ سب لے آیا. وہ چاہتا تھا میں اس گھر کو اپنی پینٹنگ سے سجا دوں. جنت نے چونک کر ان کی طرف دیکھا. الیکٹرک ویل چیئر پر براجمان وہ اس کے پاس آ کر رکی تھی. میک اپ سے آری چہرہ نکھرا نکھرا سا لگ رہا تھا. آپ آرٹسٹ ہیں؟ یہ پینٹنگز؟ وہ حیران ہوئی تھی. بس شوقیہ رنگوں سے کھیل لیا کرتی تھی. ان کے لبوں پر مدھم سی مسکراہٹ ٹھہر گئی. شوقیہ اور کھیل؟ یہ کسی پروفیشنل آرٹسٹ کا کام ہے آنٹی. جنت سرائے بنا نہ رہ سکی. کمال کے آرٹسٹ تھی مسز شیرازی. قدرتی مناظر کو دیکھ کر اصلی تصویروں کا گمان ہو رہا تھا. مسز شیرازی نے اس کی آنکھوں میں ابھرتے حیرت, تجسس اور اشتیاق کے ملے جلے تاثرات کو بہت غور سے دیکھا. ایک وقت تھا جب مجھے لگتا تھا اگر میں پینٹنگ چھوڑ دوں گی تو زندہ نہیں رہوں گی.
دیوار پر ہنزوں کی بلند و بالا پہاڑی کی تصویر پر متحرک جنت کی انگلیاں ساکت ہوئی. میں نے پینٹنگ چھوڑ بھی دی اور زندہ بھی ہوں، انہوں نے کہا. جنت نے مڑ کر ان کی طرف دیکھا. وہ اپنے بائیں ہاتھ کو اب بھی ذرا مشکل سے حرکت دے پاتی تھی. جن سے متعلق ہم یہ گمان کر لیتے ہیں کہ ان کے بغیر نہیں رہ پائیں گے، تو وقت اپنے طور پر ثابت کر دیتا ہے کہ ان کے بنا بھی رہا جا سکتا ہے. وہ سن ہوئی تھی اپنی جگہ، بھالا جیسے دل پر لگا تھا. وجود ماضی اور حال کے درمیان پینڈولم کی طرح جھولنے لگا. اس نے اذیت بھرے احساس کے ساتھ مسز شیرازی کو دیکھا. ان کی آنکھوں میں بھی کرب کی نمی تھی، مگر لبوں پر ایک زندہ مسکان ٹھہری تھی. الیکٹرک ویل چیئر کو متحرک کرتے ہوئے انہوں نے میز پر رکھا آرائشی قلم اٹھایا. باس ہی پتھر پر نصب گھڑی پر رکھی لکڑی کا باکس بھی، جس کے تختوں پر انتہائی خوبصورتی اور نفاست سے پھول تراشے گئے تھے. وقت بہترین استاد ہے، محرومیوں کے ساتھ جینا سکھا دیتا ہے. حلق میں ابھرتی گلٹی کو بمشکل نیچے اتارتے ہوئے اس نے گال پر پھسلتی لٹ کو کان کے پیچھے اڑس کر اطراف میں نگاہ دوڑائی تھی. وہ اپنا ذہن بھٹکانا چاہ رہی تھی، مگر ذہن تھا کہ اسے ایک لفظ میں الجھ کر رہ گیا تھا. پینٹنگز کے ساتھ اس سامان سے بھرے کارٹن پڑے ہوئے تھے. وہ پنجوں کے بل بیٹھ کر کرسٹل کے گلدانوں کو دیکھنے لگی، جن کی چمک آنکھوں کو خیرہ کر رہی تھی. پاس ہی ایک اور باکس پڑا تھا، ات کھلا ہوا. وہ جھک کر اس کا کارڈ دیکھنے لگی، جس پر تیسری کلاس کے فارس وجدان کی پہلی پوزیشن اسٹارز اور اسٹیکرز کے درمیان جگمگا رہی تھی. یہ فارس کا سامان ہے. بچپن سے اس کی عادت ہے اپنی ہر چیز کو سنبھال کر رکھنے کی. تم یقین نہیں کرو گی، اس کے کھلونے بھی نیچے کہیں پڑے ہوئے ہوں گے، صحیح سلامت. اپنے بیٹے کے لیے مسز شیرازی کے لہجے میں محبت تھی. جنت نے رزلٹ کارڈ واپس رکھ دیا. نیچے ہی پلاسٹک شیٹوں میں مرجھائے ہوئے پھولوں کا ڈھیر نظر آیا تھا. ایک ڈرائنگ پیپر بھی تھا، فولڈ کیا ہوا. اس نے کھول کر دیکھا. گیٹ ویل سون بچے کی لکھائی میں بڑا بڑا لکھا ہوا تھا. مسز شیرازی نے ڈور کھینچ کر دیوار گیر کھڑکی سے پردے ہٹا دیے تھے. کمرہ مزید روشن ہوا تو دیوار کے پاس گول میز رکھی تھی. فریم پینٹنگز اسے متوجہ کر رہی تھی. پرفیکٹ، اس کے لبوں سے بے اختیار نکلا. مسز شیرازی نے اسے مسکرا کر دیکھا. سب سے آخر میں زرکار فریم والی بڑی پینٹنگ رکھی تھی. بے حد احتیاط سے اسے سیدھا کیے وہ کچھ مبہوت ہو کر دیکھنے لگی. وہ قرآن کی ایک آیت تھی، جسے سیاہ پینٹنگ پیپر پر قدرتی مناظر کی جھلکیوں میں انتہائی خوبصورتی اور مہارت سے لکھا گیا تھا. انمال اسری یسرا. تمام مختلف مناظر خود میں سموئے ہوئے تھے. پھول، آسمان، خزاں رسیدہ درخت، خاردار جھاڑیاں اور ہرے بھرے درختوں کے جھنڈ. وسیع سبزہ الاسر لفظ میں خزاں کا منظر تھا. نوکیلے سیاہ درخت، کانٹے دار جھاڑیاں اور اس سے آگے یسرا، سرسبز پھولوں، ہرے بھرے درختوں اور وسیع سرسبز زار کی جھلک دکھلاتا تھا. مگر یسرا کا الف مختلف تھا، ہجوم میں بھی لکھائی میں بھی. حرف الف آسمانی رنگ کا تھا، آسمان ہی کی طرف اٹھا، لہلہاتے بادلوں کی خوبصورت جھلک دکھلاتا. پوری آیت ایک ہی لکھائی، ایک ہی انداز میں تھی، آؤٹ لائن بھی ایک ہی رنگ. مگر الف جو آسمان کی جھلک دکھلاتا تھا وہ سب سے الگ، سب سے نمایاں، سب سے منفرد تھا. جنت کافی دیر تک ریئلسٹک انداز میں بنائے گئے ان مناظر کو حرف کے اتار چڑھاؤ اور سیاہ بیک گراؤنڈ پر سنہری روشنی کی طرح ابھرتی اس آیت کو دیکھتی رہی. میں بھی یہی چاہتی تھی، کوئی اسے دیکھے، پھر دوبارہ دیکھے اور تب تک دیکھتا رہے جب تک اس کا راز نہ پالے. راز؟ اس نے چونک کر مسز شیرازی کو دیکھا. کیا آرٹسٹ بھی اپنی پینٹنگز میں راز چھپاتے ہیں؟ مسز شیرازی مسکرا دیں. وہ راز میرا نہیں، اس آیت کا ہے، اس آیت میں ہی چھپا ہے. جنت کی آنکھوں میں ایک غیر مبہم سا تاثر آ ٹھہرا. قرآن کی ہر آیت ایک جواب ہے اس سوال کا جو انسان کے اندر اٹھتا ہے. جواب ہے اس وقت تک سمجھ نہیں آ سکتا جب تک سوال سمجھ میں نہ آئے. مسز شیرازی کہہ رہی تھی. اب اس آیت کو دیکھ لو، یہ بھی ایک سوال کا جواب ہے. وہ سوال جو ایک وقت میرے اندر اٹھا تھا اور جو اب کسی وجہ سے تمہارے اندر بھی ہوگا. کچھ سوال مختلف ہو سکتے ہیں مگر ان کا جواب ایک ہی ہوتا ہے. ناسمجھی کے عالم میں مسز شیرازی کو دیکھتے جنت کی مضطرب نگاہیں اس راہ پر آ کر ٹھہر گئی. اس کی تمام تر توجہ ابھی وہیں تھی. خزاں سے مرجھائے ہوئے درختوں اور پتوں پر. آزمائش کی وادی میں بھٹکتے ہر انسان کو اس آیت پر غور کرنا چاہیے، ہر مریض کو، ہر سقیم کو، ہر علیل کو. وہ کہہ رہی تھی. فریم پر جنت کی مخروطی انگلیوں کی گرفت یکایک مضبوط ہوئی تھی. اس آیت کا صرف وہی مطلب نہیں ہے جو ہم اکثر پڑھ یا سمجھ لیتے ہیں. اس کا ایک اور مطلب ہے. اس کے حروف میں کہیں چھپا ہے. ان کا لہجہ پوری اسراریت میں ڈھلا ہوا تھا. دوسرا مطلب؟ جنت کے لب ہلے. مسز شیرازی کے لبوں پر مدھم سی مسکراہٹ آ گئی.
इसे चंद लम्हे तक वो देखती रही। चलो मैं तुम्हें 1 मिनट देती हूँ। मैंने जानबूझकर युसरा के अलिफ को नुमाया किया ताकि मेरी तरह किसी को दिक्कत का सामना ना हो और इसे आगाज़ पकड़ने में कुछ आसानी हो। अपनी बात के इख्तिताम पर धीरे से मुस्कुराते उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक चेयर का रुख दरवाजे की जानिब मोड़ दिया और जन्नत कमाल पेंटिंग हाथों में लिए अपनी जगह पर खड़ी रह गई। जन्नत, खुदा के लिए, जन्नत, जन्नत मेरा बच्चा। शोर एकदम से बढ़ा था, आवाज़ें तेज़ हुई थी। एक जनाटेदार थप्पड़ इसके गाल पर पड़ा था और वो लहराकर कांच के टुकड़ों पर आन गिरी थी। अम्मी, वो रोते हुए दबी दबी आवाज़ में चीखी थी। अम्मी, अम्मी। यकायकी इसकी आंख खुल गई। वो हड़बड़ा कर एक झटके से उठ बैठी। अम्मी। लबों में हल्की जंबिश हुई थी। कपकपाते हाथों में शाल भींचे हुए इसने किसी एहसास के तहत सर उठाया था। अगले ही लम्हे फारिस वजदान की शोला बार निगाहों की जद में आते ही बर्फ हो गई थी। इसका दिल रुक गया, आंसू थम गए। वो जिस तरह से इसे देख रहा था, इसे लगा था वो सांस भी न ले पाएगी। एक बार फिर वो इसके आराम में मुखल हुई थी। एक बार फिर वो इसकी आवाज़ से बेदार हुआ था। गुज़िश्ता कई रातों से यही हो रहा था। वो सोते में अक्सर डर जाती थी, रो पड़ती थी, चीखने लगती थी। मुजरिमों की तरह शर्म सारी से सर झुकाकर इसने पेशानी पर फिसलती लिट को कान के पीछे अड़सा, ब्लैंकेट और तकिया उठाया और कमरे से निकल गई। लाउंज में डबल सोफे पर बैठते इसका जब्त खत्म हो गया। आंखें झलक पड़ी। सुर्ख ईंटों पर फैलता खून, क्रीम टाइल्स पर ढेर होता वजूद, इसकी आंखें धुंधलाने के बावजूद कपकपाने लगी। माजी एक बार फिर इसके हवासों पर सवार हो चुका था। खुदा तुम्हें इसकी वो सजा देगा जो तुम सारी उम्र याद रखोगी। शोर एक बार फिर उठा था। आवाज़ समातों में हटोड़े की तरह बरसने लगी थी। पेशानी घुटनों पर टिकाए वो हिचकियाँ ले लेकर रोने लगी। आहट के साथ कमरे का दरवाज़ा झटके से खुल गया। उजलत में आंसू पोंछते इसने बेख्तियार सर उठाया था। राहदारी में बेडरूम के दरवाजे में खड़ा वो कहरबार नजरों से इसे ही देख रहा था। अटेंशन सीकर। इसकी बड़बड़ाहट वाज़े थी। एक नफरत भरी निगाह जन्नत पर डालते वो झटके से पलट गया था। हिचकियों का गला घोंटते, सिसकियां लबों तले दबाते वो इसे गीली आंखों से देख कर रह गई। जहन की स्क्रीन पर अब कोई मंजर ना था, ना समाज से कोई आवाज़ टकरा रही थी। एक जामिद सन्नाटा था जो हर तरफ छा गया था। नफरत भरी एक निगाह ही काफ़ी थी इसे दर्दनाक माजी से कर्बनाक हाल में पटकने के लिए। ये तुम्हारा नसीब है जो तुम्हें यहाँ लाया। तारीकी में अक्स रोशन हुआ। आईने पर दरार पड़ गई। मवाजना शुरू हो चुका था। वो दो चेहरे एक हो गए थे। अज़ियत फन फैलाए वजूद से लपट गई थी। दुनिया का सबसे हसीन और शफाफ जज्बा मोहब्बत का है। इस जज्बे में सलाहियत है नफरत की हर चट्टान को पाश पाश कर देने की। मोहब्बत बहुत भारी और मुश्किल था ये लफ्ज़ इसके लिए, जो लबों से अदा होता था। ना खुशी का एहसास दिलाता था जो उम्मीद जगाता था, और ना यकीन दिलाता था। मोहब्बत। आईना सामने था, आईना वाज़े था। जन्नत ने आंखें मींच ली, लब भींच लिए। गुज़िश्ता कई रातों की तरह वो रात भी इसकी आंखों में ही काटी थी, और दिल माजी के हसनों से लिपटा सारी रात रोता रहा था। वो फारिस वजदान के लिए अदम थी, नावराई, ना नजर आने वाली एक ऐसी तख्लीक जिसके होने ना होने से इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। फ़र्क पड़ता भी तो क्यों? क्या वो इसकी मर्जी और मंशा से इस घर में लाई गई थी? नहीं, हरगिज़ नहीं। तो फ़र्क पड़ता भी तो क्यों? कमरे में तो जैसे तैसे वो इसे बर्दाश्त कर चुका था, मगर अपनी ज़ातियात में ना वो किसी किस्म की मुदाखलत बर्दाश्त करता था और ना ही इसे अपनी ज़िंदगी में कोई मकाम देने को तैयार था। उससे का इंतहाई तेज़ मुश्तिल यही वजह थी कि वो खुद भी मोहतात हो गई थी और घर में इस तरह से रहने लगी जैसे वो चाहता था, अजनबियों की तरह, मुसाफिरों की तरह, जिन्हें चंद रोज़ यहाँ ठहरना है और फिर चले जाना है। मगर वो मुसाफिर नहीं होना चाहती थी, अजनबी नहीं रहना चाहती थी। लेकिन इसके बस में था ही क्या? वो खुद को इतना कमज़ोर, इतना लाचार महसूस करती थी कि हक के लिए आवाज़ तक ना उठा सकती थी। फारिस ने हदूद का तयन किया तो वो भी अपने खौल में बंद हो गई। इसने खामोशी को पसंद किया था तो वो भी सामित, म्यूट हो गया था। मगर ये खामोशी अभी से अंदर ही अंदर मिटाने लगी थी, इसकी उलझन बढ़ाने लगी थी। एक मुय्यन मुद्दत तक वो निकाह का पाबंद था। एक मुय्यन मुद्दत तक ही वो इसे अपने घर में रखे हुए था। जब वो मुद्दत तमाम होगी, जब वो वजह इख्तिताम होगी, इसके बाद इसके आगे क्या? तलाक का तस्वुर इसकी रूह खींचने लगता था। कॉन्ट्रैक्ट का ख्याल अजियत बढ़ाने लगता था। मगर वो करती भी तो क्या? नफरत की इस दीवार को ढाती भी तो कैसे? वो तो खुद खाली दामन थी। हालात से लड़ने के लिए तो अब इसके पास एक मुहिम से उम्मीद भी ना रही थी। एक्सक्यूज़ मी। पार्क से वापसी पर वजदान हाउस के बैरूनी गेट से अंदर दाखिल होते हुए वो चौंक कर रुक गए। मुड़कर देखा तो सामने यजदानी हाउस के मेन गेट पर जीन्स और सफ़ेद टॉप में मलबूस लड़की इसे हाथ से रोकने का इशारा करके उजलत में कदम उठाती इसके पास ही आ गई थी। भम्मे सुकेड़ कर पहले इसने जन्नत को देखा,
सर से पांव तक। फिर वजदान हाउस पर यूं नजर डाली जैसे तसल्ली चाह रही हो कि इसकी आंखों ने हरगिज धोखा नहीं खाया। इसके बाद पेशानी पर बल और आंखों में शक लिए वो सीने पर बाजू बांधे इसके करीब हुई। आपकी तारीफ? जन्नत ने भवें उचकाकर इस लड़की को हैरत से देखा। तुम्हें क्या लगता है? इसने कहा तो लहजे से नागवारी झलक रही थी। फारिस भाई के आगे पीछे परवानों की तरह फिरने वाली लड़की में से एक, इसने तमस्कुर उड़ाया। तो क्या तुम भी उनमें से हो? जन्नत ने सवाल उठाया। वो जल सी गई, तब सी गई, लेकिन आगे से कुछ न बोली। कौन हो, यहाँ क्या कर रही हो? वही तफ्तीशी अंदाज। तुम कौन हो और मुझसे क्या पूछ रही हो? जन्नत ने अब की ठीक ठाक इसकी क्लास लेने की ठानी थी। आइमा ज़हीर हूँ मैं। फारिस वजदान मेरे डैड का बिजनेस पार्टनर है। शिराजी खानदान के साथ हमारे फैमिली टर्म्स हैं। गर्दन अकड़ाकर इसने तारुफ करवाया। और तुम? रुककर एक बार फिर सरता पैर जन्नत का जायजा लिया। तुम कौन हो? जन्नत ने चंद लम्हों तक इसे बेतासुर निगाहों से देखा, फिर अंदर दाखिल हो गई। आइमा ज़हीर चौंकी, फिर ठटकी। इसी तरह वो पहली बार नजरअंदाज हुई थी। सदमा गहरा था। निकलने में चंद लम्हे लगे, फिर वो सरपट इसके पीछे भागी। सफ़ेद रोश पर इसका रास्ता रोक कर खड़ी हो गई। आई एम इंगेज्ड। इसने हाथ लहराकर अपनी अंगूठी जन्नत को दिखाए। गुड टू नो। एक बार फिर जन्नत इसे मुकम्मल नज़रअंदाज करती मरकजी दरवाजे की जानिब बढ़ी। आइमा ज़हीर इसके बराबर कदम उठाने लगी। कुछ देर पहले तक जो खफकी के तासुरात थे वो अब ख़त्म हो चुके थे। वैसे क्या चल रहा है? घर तक आ गई हो? कहाँ तक बात बनी? लहजे में इश्तियाक था, तजस्सुस था, एक एक्साइटमेंट थी। जन्नत इसे देख कर रह गए। वैसे मैं तुम पर वाज़े कर देना चाहती हूँ, ये कोशिशें इन पर नहीं चलती। वो इसके बराबर कदम उठाने लगी। किसी और के सैयारे की फ़िज़ाई मखलूक हैं। लड़कियों से ये 10, 20, 30 कदमों की दूरी पर रहते हैं। खड़े खड़े मुंह पर बेइज्जती कर देते हैं। इंतहा के मगरूर। लेकिन मेरे साथ वो अच्छे हैं क्योंकि मैं उनकी बहन हूँ। मतलब असली वाली नहीं, लेकिन वो उज़ैर भाई के दोस्त हैं, इसलिए वो मेरे भी भाइयों जैसे ही हैं। और सच पूछो तो मुझे भी बड़ा अरमान है इनकी शादी का। वो जन्नत के साथ अंदर आ गई थी। मैंने तो सोच रखा है कि इनकी शादी पर खूब हल्ला गुल्ला करूँगी। आखिर इतना इंतज़ार करवाने। और आंटी वो तो इनके बस ना से ही आजिज़ आ चुकी हैं। एक बार फिर मैंने कहा था ये ऐसे नहीं मानेंगे, गन पॉइंट पर निकाह करवाएं या जज्बाती ब्लैकमेलिंग करें इन्हें, या फिर एजेंसी वालों से बात करके पहले इन्हें अगवा करवा लें, फिर रिहाई की शर्त निकाह रखें। और आंटी इतनी मासूम है, वो मेरे मशवरों से ही डर जाती हैं। जन्नत के पीछे वो अमेरिकन तर्ज की शानदार किचन में आ गई। ज़बान अभी भी चल रही थी। असल में वो खास मगरूर वाक़या हुए हैं। इन्हें कोई लड़की पसंद ही नहीं आती, ना वो अपनी पसंद बताते, बस यही कहते रहते कि मैंने शादी नहीं करनी। भाई ये डायलॉग तो हम लड़कियों के हैं, फारिस भाई ने चुरा लिए। अब बंदा पूछे क्यों नहीं करनी तो कहते हैं बस नहीं करनी। ये लाइन भी हमारी। कैबिनेट खोलकर जन्नत ने 2 ग्लास निकाले, फिर इनमें लाइम जूस उंडेला। पुश्त आइमा ज़हीर की तरफ थी, जो काउंटर टेबल के इस पार खड़ी हाथ हिला हिलाकर कह रही थी, ऐसी ऐसी लड़कियों के रिश्ते उन्होंने ठुकराए हैं, ऐसी ऐसी लड़कियों के कि मैं क्या बताऊं। जन्नत ने इसे लाइम जूस, केक और पेस्ट्री के साथ पेश किया। तो तुम यहाँ क्या करती हो? पूछते हुए इसने यहाँ वहाँ भी देखा कि शायद वो हेड सर्वेंट हो या घर की मुंतज़मा या फिर मिसिस शिराजी कोई स्टूडेंट। जन्नत ने नफ़े में सर हिलाया। तो फिर मैं जन्नत कमाल हूँ, वारिस वजदान की बीवी। जूस पीते हुए आयमा को जोर का अच्छू लगा। ग्लास रखकर बुरी तरह से घांसते हुए इसने जन्नत को देखा, कुछ हैरत, सदमे और बेयकीनी से। फिर हंसी और बेसाख्ता ही हंसती चली गई। नाइस जोक, आई लाइक इट। हंसते हंसते बेहाल ही हो गई थी। फिर हंसी जब्त करके बड़े ही प्रोफेशनल अंदाज में काउंटर पर कोनियाँ जमा कर आगे हुई। देखो, अगर तुम इनमें इंटरेस्टेड हो तो मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ। फारिस भाई को इस शादी पर आमादा करने के लिए बाकायदा एक प्लांट की ज़रूरत है। हमें एक जाल बिछाना होगा, ऐसा जाल जो इनके दिल को काबू कर ले। सर झुकाए बड़े ही पुरस्रार अंदाज में बात करती वो जन्नत के लबों पर मुस्कुराहट बिखेर गई थी। अरे अरे अरे, तुम तो अभी से शर्मा रही हो। आयमा के अकब में सीढ़ियों पर नज़र पड़ते ही जन्नत की मुस्कुराहट सिमट गई। फिक्र ना करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मिलकर गेम खेलते हैं, फारिस भाई के साथ कोई चाल चलते हैं। देखना, खुद से हाँ करेंगे वो शादी के लिए। सर पर चपत रसीद हुई तो इसे यकायक कतरे का अदराक हुआ। लफ्ज़ गुम हो गए। यकीनन वो उसकी खुफिया गुफ्तगू सुन चुका था। अल्लाह, फारिस भाई, एक तो आप भी ना पूरे 3 माह बाद वापस आई हूँ, मगर मजाल है जो आप मेरा कभी अच्छे से इस्तकबाल कर लें। किसके साथ गेम खेलना है और किसके लिए चाल चलनी है, इसके तासुरात सख्त न थे। आंखों में जन्नत ने पहली बार नरमी देखी थी। वो मैं असल में आयमा हिकलाई, मैं वो क्या असल में, ज़रा से सख्त तासुरात के साथ पूछा गया। वो मैं इनसे एक नावल डिस्कस कर रही थी। इसने जन्नत की तरफ इशारा करके कहा। फारिस ने नज़र उठाकर जन्नत को देखा। वो उनसे इतनी तासुरात के साथ खामोश खड़ी थी। मजीद कुछ भी कहे बगैर वो सर झटक कर चला गया। डिड यू सी दैट? आयमा ने बड़ी अम्मा की तरह फारिस की तरफ इशारा करके अपनी पेशानी को छुआ।
ایسے ہی ہے یہ نہیں کہ بہن 3 ماہ بعد آئی ہے تو ٹھیک سے سلام دعا کر لیں، نہیں بس ایسے ہی غصے میں ہی رہنا ہے۔ ایک بار پھر ساری ہمدردیاں سمیٹ کر وہ جنت کی طرف مڑی جو گھونٹ گھونٹ جوس پی رہی تھی۔ ایک بار پھر سوچ لو، چڑیا سی تو ہو، گزارا کر لو کہ اس طوفان کے ساتھ۔ آئی ماں، لاؤنج سے فارس کی آواز آئی تھی۔ اب کیا کر دیا میں نے، وہ وہیں سے چلائی۔ پھر لائم جوس ایک ہی سانس میں چڑھا کر اسٹول سے اتری۔ ابھی چلتی ہوئی پھر آؤں گی، پھر مل کر ڈسکس کریں گے کہ اس دیو کو کیسے قابو کرنا ہے۔ اینڈ پلیز اگر تم فارس بھائی کی کوئی امپلائی ہو تو اس کے روپ میں آنے کی ضرورت نہیں، جسٹ ریلیکس، ٹھیک ہے نا؟ اور مسز شیرازی کہاں ہوں گی؟ وہ اس وقت سو رہی ہیں، انہیں بتا دینا آئمہ آئی تھی، ان سے پھر ملنے آؤں گی۔ فلائنگ کس دے کر وہ فارس کے ساتھ مدافعانہ انداز میں لڑتی جھگڑتی باہر چلی گئی۔ جنت کی خاموش نگاہوں نے گلاس وال کے اس پار فارس کا دور تک تعاقب کیا تھا۔ خوش ہو؟ ہینڈ ریلنگ پکڑ کر سینیاں چڑھتے اس کے قدموں کی حرکت تھم گئی۔ نگاہیں اسکرین پر ابھرتے میسج پر یوں ٹھہر گئیں کہ آس پاس سے غافل ہو گئیں۔ کچھ دیر پہلے اس کی سائرہ خالہ اور سدرا کے ساتھ ویڈیو کال پر بات ہوئی تھی اور اب عمار کا میسج آ گیا تھا۔ نہ سلام نہ دعا، ڈائریکٹ سوال، وہ سوال جو سائرہ خالہ نے بھی اس سے نہیں پوچھا تھا۔ ماما سے تو کافی ہنس کر باتیں کر رہی تھی تم۔ دوسرا میسج، حلق میں ابھرتی گلٹی کو اس نے بمشکل نیچے اتارا۔ یہ اتنا ہنسنا مسکرانا کب سیکھا تم نے؟ تیسرا میسج، ایکٹنگ تو کمال کی ہے، بہت امپریس ہوا ہوں میں، ساتھ ہی ہنسی کا ایموجی۔ موبائل ہاتھ میں لی وہ اپنی جگہ تھم کر رہ گئی۔ نہ نکاح میں شرکت کی تھی اس نے اور نہ ولیمہ اٹینڈ کیا تھا۔ اجنبیت تو نہ تھی کہ خالہ کا بیٹا تھا، مگر اس طرح کے چپتے سوال، جو سوال کم جواب زیادہ لگ رہے تھے، وہ اس کے لیے بھائیوں جیسا تھا، شفیق، مہربان، احساس کرنے والا، ذرا ذرا سی بات پر اس کے لیے آپے سے باہر ہو جانے والا۔ سائرہ خالہ کی فیملی کا ہر ممبر اس کے لیے ایسا ہی تھا، مگر اس کے یہ چپتے سوال، وہ اسے اتنا کیسے جان سکتا ہے، اس طرح سے کیسے جان سکتا ہے؟ اس کا ذہن الجھن کا شکار ہوا تھا۔ کیسے وہ عمار، اس نے سنبھل کر میسج کیا تھا، کیا میں اسے اپنے سوالات کا جواب سمجھوں؟ جواب آیا۔ وہ کچھ حیرت سے اسکرین کو دیکھ کر رہ گئی، اپنے پیچھے ڈھیر سارے سوالات چھوڑے اگلے ہی لمحے وہ آف لائن ہو گیا تھا، اور جنت کمال تشویش میں مبتلا اپنی جگہ کھڑی رہ گئی۔ تم دعا نہیں مانگتی جنت؟ نماز مغرب کے بعد وہ مسز شیرازی کے برابر بیٹھی خاموشی سے قالین کے ریشوں کو چھیڑ رہی تھی جب انہوں نے سوال پوچھ کر اسے چونکا دیا تھا۔ دعا؟ ایک پکار، ایک امید، ایک یقین، ایک صدا۔ معافی تو مانگتی ہوں، وہ کارپیٹ پر انگلی سے لکیر کھینچتے جھکے کے سر کے ساتھ آہستگی سے بولی تھی۔ اور دعا؟ اب کہ جنت نے سر اٹھا کر انہیں دیکھا، کچھ حیرت، کچھ الجھن، کچھ گھبراہٹ سے۔ مسز شیرازی کی میت میں رہتے ہوئے ایسا کبھی نہیں ہوا تھا کہ اسے اجنبیت یا کسی خوف کا احساس ہوا۔ وہ ایسی ہی تھی، اتنی ہی شفیق، اتنی ہی مہربان، نرم مزاج، اخلاق حسنہ کی مالک، مگر اب وہ اس سے ایک ایسے راستے کی بابت استفسار کر رہی تھی جس کے بارے میں وہ خود بھی ٹھیک سے کچھ نہیں جانتی تھی۔ بھول گئی تھی وہ، چھوڑ دیا تھا سب اس نے۔ اسری اسرا کی پینٹنگ اب سامنے دیوار پر لگی نظر آ رہی تھی، اس کی نگاہیں وہیں کہیں تھی، وہ سر پر پھسلتی، یسرا پر بھٹکتی، مگر ذہن کہیں اور تھا، توجہ کہیں اور تھی۔ جنت، اسے سوچوں میں غلطہ دیکھ کر انہوں نے اسے پکارا۔ کیا مانگوں؟ اسے اپنی آواز بہت دور سے آتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ کتنی ہی دیر تک مسز شیرازی اس کی خالی آنکھوں میں دیکھتی رہی، کوئی امید، کوئی یقین، یا پھر زندگی کا ہی کوئی رنگ، کچھ تو نظر آئے، مگر وہاں کیا تھا؟ ایک محب تاریکی، ایک محب سناٹا۔ جو تمہارا دل چاہے، انہوں نے نرمی سے کہا۔ جو میرا دل چاہے؟ کوئی شے پھانس کی طرح اس کے حلق میں اٹکی تھی، نگاہیں اسرا پر جا ٹھہری تھی۔ اگر جو اللہ نہ چاہے، اس کے لب کپ کپ آئے تھے، ایسا نہیں ہوتا کہ وہ نہ دے۔ کچھ دعائیں قبول نہیں ہوتی آنٹی، شکایت بے ساختہ ہی لبوں پر آئی تھی۔ کچھ چیزیں نہیں ملتی، کچھ لوگ نہیں ملتے، کچھ خواب ادھورے رہ جاتے، کچھ نقصان پورے نہیں ہوتے۔ دیوار گر کھڑکیوں کے اس پار شام کا منظر اس کی تاریکیوں سے الجھ گیا تھا۔ دعائیں رد نہیں ہوتی جنت، محفوظ کر لی جاتی ہیں۔ جو آپ مانگ رہے ہوں وہ نہ ملے تب بھی آپ کے ہاتھ خالی نہیں لوٹائے جاتے۔ اللہ ہمیشہ بڑھ کر عطا کرتا ہے، وہ آپ کو حیران کر دیتا ہے۔ آنکھوں میں ابھرتی نمی کو دباتے ہوئے جنت نے سر جھکا لیا۔ کیا مانگے؟ ذہن شاید اب بھی یہی اٹک جاتا تھا۔ اس کی طلب تھی یا چاہ رکھی رہتی تھی، وہ اسے مل نہیں سکتا تھا۔ جو محرومیاں اس کا مقدر ٹھہری تھی وہ عطا میں نہیں بدل سکتی تھی۔ کچھ کام بس تخیل تھے، ناممکن، اور کچھ معاملات وہ بے بس تھی، قطعی بے بس۔ آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں؟ یوں ہی سر اٹھا کر اس نے پوچھا تھا، آواز رندھی ہوئی تھی۔ ہاں ہوتی ہیں، ایک خوبصورت دعا تو حال ہی میں قبول ہوئی ہے۔ وہ مسکرائیں۔ کون سی دعا؟ ایک اشتیاق سا ابھرا تھا اس کی آنکھوں میں، یہی کہ مجھے فارس کے لیے ایک اچھی سی نیک سیرت لڑکی مل جائے۔
जन्नत की आंखों से इश्तियाक गुम हो गया। तजस्सुस की जगह अजियत ने ले ली। सर झुकाकर एक बार फिर अपने ख्याल में बंद हुई और कालीन पर लकीर खींचने लगी। मिसेस शहराजी गहरा सांस लेकर रह गई। दुआ मांगते रहना चाहिए, कबूल हो जाए तब भी, ना कबूल हो तब भी, कि दुआ रद्द नहीं होती। जवाब ज़रूर आता है, झोली खाली नहीं रहती, इसमें कुछ ना कुछ ज़रूर गिरता है। वो जन्नत को देख रही थी और जन्नत सर झुकाए बिल्कुल खामोश बैठी थी। उफ़क़ से ज़मीन पर उतरी शाम के रंगों में आज सितारों का राज था जो उम्मीद का रूप धारे इसकी आंखों में जगमगा रहे थे। डाइनिंग टेबल को मुख्तलिफ डिशेस से सजाने के बाद जब वो पानी का जग लिए वापस आई तो फारिस वजदान सदर कुर्सी संभाल चुका था। सियाह ट्राउज़र पर सफ़ेद शर्ट में मलबूस वो आम से हुलिये में था। फराक पेशानी पर बाल बिखरे थे, आंखों में सख्ती थी, ना ही खफकी का कोई तासुर, मगर वो जानती थी अगले चंद लम्हों में इसके चेहरे के तासुरात कैसे होने वाले थे। वो कुर्सी खींच कर बैठी तो फारिस की भवें सुकड़ गईं। गालबन वो शाम के खाने पर इसकी मौजूदगी की तवक्का हरगिज़ नहीं कर रहा था। अमूमन वो भी मिसेस शिराजी के साथ जल्दी खाना खा लिया करती थी क्योंकि फारिस कुछ ताख़ीर से ही घर आता था और इन्हें वक्त पर मेडिसिन लेना होती थी, मगर आज इसने ऐसा नहीं किया। आज वो फारिस वजदान की मुंतज़िर रही थी। मम्मी कहाँ है? अपने प्लेट में पुलाव डालते हुए वो मुलाजमा से पूछ रहा था। आंखों में अब बेनाम सी खफगी लहरा रही थी। साहब, वो अपने कमरे में। खाना गुल खान ने बनाया। इसने पहले चमचे के साथ ही अचानक पूछा। इसके अंदाज, रवैया और लहजे से कुछ खाइफ होकर जन्नत ने हलक में उभरती गिल्टी को बमुश्किल नीचे उतारा था। मुलाजमा ने एक नज़र जन्नत पर डाली, फिर इसने नफ़े में सर हिला दिया। आज का खाना जन्नत मैम। जुमला मुकम्मल होने से पहले ही वो प्लेट में चिमटा पटक कर उठा था। जन्नत के चेहरे पर साया सा लहरा गया। गुल खान कहाँ है? अब वो इंतहाई गुस्से के आलम में मुलाजिम से पूछ रहा था। वो 8 बजे अपने क्वार्टर चला गया था। मुलाजिम भी एक लम्हे के लिए जैसे इसके गुस्से से खाइफ हुए थे। ज़ेर लब कुछ बड़बड़ाते हुए वो पाँव पटक कर बाहर निकल गया। अब गुल खान की खैर नहीं थी। मुलाजमा के चेहरे पर भी हवाइयाँ उड़ी हुई थी। जन्नत कमाल अपनी जगह पत्थर हो बैठी थी। इतनी नफरत! इसका सांस रुका था। निगाहें मेज़ पर सजी अनवा इकसाम की डिशेस पर ठहर गई थी। नफरत से लड़ने के लिए मोहब्बत इसके पास नहीं थी, लेकिन एक कोशिश कि शायद रवैये से काम चल जाए, इखलाक और खिदमत से फ़र्क पड़ जाए, लेकिन इससे फ़र्क नहीं पड़ता था। बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता था। कपकपाती उंगलियों से गाल पर फिसलती लिट को पीछे हटाते वो कुर्सी धकेल कर उठ गई। मारे खफत, शर्मिंदगी और बेइज्जती के एहसास के तहत इसका चेहरा सुर्ख बढ़ गया था। उजलत में सीढ़ियाँ चढ़ती वो कमरे में बंद हो गई। कुछ वक्त इसने बालकनी में गुजारा था। खुली फिजा में भी इसे सांस लेने में दुश्वारी हो रही थी। ये कागजी रिश्ता है जन्नत कमाल, ये सिर्फ कागज़ तक महदूद रहेगा। मम्मी को एक बहू चाहिए थी, सिर्फ एक बहू। यहाँ सिर्फ बहू बनकर हो, बीवी बनकर मेरे सर पर मुसल्लत होने की कोशिश भूले से भी मत करना, वरना बहुत बुरा करूँगा मैं। वॉश बेसिन पर झुककर इसने ठंडे पानी के छींटे अपने चेहरे पर मारे थे। फिर इसने सर उठाकर खुद को आईने में देखा था। पानी आंसुओं की तमीज़ मिटा रहा था। रोई रोई सी आंखें गुलाबी हो रही थी। वो इस रिश्ते से राज़ी नहीं है। वॉश बेसिन पर हाथ जमाए वो रोते हुए झुक गई थी। क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि वो सिरे से शादी के लिए तैयार नहीं था? जन्नत ने बेसाख्ता निगाह उठाई थी। कुछ हैरत से अपना अक्स देखा। खाला भी ये बात जानती थी। इसके लबों में जंबिश हुई। इन्होंने फिर भी? तुम हर बार ये क्यों भूल जाती हो कि इस वक्त तुम्हारे पास कोई और ऑप्शन नहीं था? तुम्हारे चचा तुम्हारा रिश्ता ज़मान से तय कर रहे थे, क्या वो तुम्हें मंजूर था? काटदार लहजा इसे छलनी कर गया। वो कर्ब से लब भींच कर रह गई थी। एक लम्हे के लिए सुकूत छाया था। मैं इस घर में सिर्फ इसकी अम्मा की वजह से हूँ आंटी हार्ट पेशेंट है। खुदा ना खास्ता अगर इनको कुछ हो गया तो मुझे इस घर से निकालने में एक लम्हा नहीं लगाएगा। इसकी आवाज़ गम से बोझल हो रही थी। तो इसकी सोच और फैसले को बदलना तुम्हारा काम है जन्नत। क्या सोच और फैसले को बदलना आसान है? वो ज़ेर लब बड़बड़ाई थी। मोहब्बत हर काम आसान कर देती है। ये इसकी आवाज़ थी जो माजी का सफ़र तय कर आई थी। मोहब्बत? वो तलखी से मुस्कुराई। मोहब्बत ही तो सब मुश्किल करती है। तुमने अपनी गलतियों से कुछ भी नहीं सीखा। तुम अब भी वहीं हो, इसी मकाम पर। तज़हीक उड़ाता हुआ लहजा इसकी धज्जियाँ बिखेर गया था। कुछ तकलीफ, बेबसी और आज़िदगी से वो खुद को देख कर रह गई थी। वही गलती, वही मंजिल, वही रास्ता इसकी आंखों में आंखें डाले इसे लड़जा रहा था। तुम नहीं समझ सकती? नफ़ी में सर हिलाते हुए वो वॉश बेसन पर झुक कर रोने लगी। तुम भी नहीं समझ सकती? क्या तुमने फारिस को समझने की कोशिश की? वो एक लम्हे के लिए चौंकी, ठटकी, फिर सिसक पड़ी। बस करो बुरहान, अभी तक तुम्हारे आवाज़ पर सवार है। इतने अचानक से क्या कहा? वो गूंग हो गई, साकित हो गई, सामित हो गई। ऐसा नहीं है। कुछ देर बाद जब वो बोलने की काबिल हुई तो लफ्ज़ बमुश्किल अदा हुए थे। ऐसा ही है। बेडरूम का दरवाज़ा बंद हुआ था। कदमों की चाप अटैच बाथरूम के दरवाजे तक आकर थम गई।
बुरहान आज भी तुम्हारे हवासों पर सवार है और तुम इसकी वजह से अपने नए घर में कोई एफर्ट नहीं कर रही हो। तुम एक बार फिर खुद को हालात के धारे पर छोड़ रही हो। पिछली बार खाला आई थी और तुम्हें वहाँ से निकाल लाई थी। इस बार कौन आएगा? अल्लाह भी इन्हीं की मदद करता है जो अपनी मदद करना चाहते हैं। और तुमने इन 15-20 दिनों में क्या किया है? जन्नत का हलक खुश्क होने लगा। निचला लब बेदर्दी से रगड़ते हुए इसने रोने पर काबू पाने की सही की। वो अपना हाथ दरवाज़ा बंद कर रहा था। और इसे तुम ऐसा करने दे रही हो? वो तुम्हें अदम कर रहा है और तुम हो रही हो वही गलती, वही खता। अंदर का शोर बढ़ गया। शोर हमेशा बढ़ी जाया करता था और ठंडे पानी के छींटे चेहरे पर वो मारने लगी। फिर इसने कानों पर हाथ रख लिए। वही गलती, वही खता, आवाज़ बदस्तूर गूंज रही थी। तो दोपहर के वक्त दीवार गिर खिड़की के सामने सोफे पर नीम दराज मैगजीन की वर्करदानी करते इसकी आंख लग गई और खुली तब जब समाज से दिल दोस्त चीख टकराई थी। हड़बड़ाकर उठते हुए इसने पहली नज़र आयमा पर पड़ी जो सदमे से गाल पर हाथ रखे इसे ही देखे जा रही थी। ये अभी अभी मेरे कानों ने क्या सुना? तुम वाकई में, ओह गॉड, तुम वाकई इनकी वाइफ हो? ओह गॉड। इसने चेहरे के आगे हाथ जलाकर गोया सांस लेने में दुश्वारी हो रही थी। जन्नत घबराहट के आलम में उठकर बैठ गए। कंधे से फिसलते दुपट्टे को वापस जमाते उठते ही वाली थी कि आयमा इसके बराबर में टिक गई। मुझे अभी अभी आंटी ने बताया, भाई और भाभी को भी इल्म था लेकिन उन्होंने मुझसे छुपा रखा था। कहते तुम्हें सरप्राइज देना तो ये सरप्राइज है, ये गोली सीधा दिल से गुजर गई और मुझे इतना दुख हो रहा है, मैंने उनकी शादी मिस कर दी। साथ ही इसने अपनी हथेली मसली। आई कांट बिलीव इट, उन्होंने शादी कर ली। गर्दन मोड़कर इसने जन्नत को देखा। आखिर सब ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? कंधे से लगकर इसने रोना शुरू कर दिया। फिर सर उठाए इसे एक बार फिर देखा। क्या वाकई तुम्हारी शादी आनन फानन हुई है? एक ही दिन में रिश्ता तय हुआ, शाम में निकाह और फिर रुखसती। क्या वाकई ऐसा हुआ? जन्नत ने पजल होकर इस बात में गर्दन हिला दी। आयमा ने एक बार फिर अपना हाथ सीने पर रखा। आंखों में बड़ों की सी शफकत उतर आई। यानी तुम चंद घंटे इनकी मंगेतर रही, फिर मनकुआ हुई, फिर बीवी। अब के जन्नत चुप रही। सच कहते हैं अल्लाह के फैसलों के आगे इंसान की नहीं चलती। फारिस भाई जैसे बंदे की शादी ऐसे ही हो सकती थी। आनंद फानंद निकाह की तस्वीरें तो होंगी, जरा वही दिखा दो मुझे। साइड टेबल से मोबाइल उठाकर इसने तस्वीरें दिखाई। अल्लाह माशाअल्लाह कितनी प्यारी लग रही है। वाकई फारिस भाई के साथ तुम ही जच सकती थी। और ये फारिस भाई, आपके फारिस की तस्वीरों को जूम इन कर कर देखा गया। ये ऐसे क्यों बैठे हैं जैसे मिर्चे चबाए हुए हो? पूरे तूफान ही है, जरा सा मुस्कुरा देते तो कौन सा जान निकल जाती। तस्वीरें बदल बदल कर वो तबसरे कर रही थी और जन्नत इसे खामोश निगाहों से तकती बिल्कुल चुप बैठी थी। जोड़ी तो वैसे कमाल की है। इश्तियाक के आलम में एक एक तस्वीर को देखते वो सराह रही थी। मैं भाई और भाभी से सख्त खफा हूँ। आंटी से भी मेरी बोलचाल बंद है और फारिस भाई आज से मेरे भाई नहीं है। ऐसे कैसे कर सकते हैं ये सब मेरे साथ? इसका सदमा दुख जा ही नहीं रहा था। मुझे पता होता वो मेरे दुबई जाने के बाद शादी कर लेंगे तो मैं कभी ना जाती। तुम कब आई? बालों को समेट कर जूड़ा बनाते हुए जन्नत ने पूछा था। अभी कुछ देर पहले। भाई भाभी के साथ आई हूँ, सब नीचे हैं। आंटी ने मुझे तुम्हें बुलाने के लिए भेजा है। मेहमान आए हुए हैं। जन्नत के होश उड़े। वो बौखला कर उठी। अरे कहाँ मेहमान? आयमा ने गोया नाक से मक्खी उड़ाई। हमें तुम अपना ही समझो। वैसे तुम सोफे पर क्यों सो रही थी? अलमारी से अपना सूट निकालते जन्नत चौंक कर मुड़ी। आयमा टांग पर टांग जमाए इसे ही देख रही थी। मैगजीन पढ़ते पढ़ते आंख लग गई थी। तुम जाओ, मैं तैयार होकर आती हूँ। ये दुरुस्त है, फारिस भाई अब मेरे भाई नहीं रहे, लेकिन तुम मेरी भाभी हो। जल्दी से कपड़े बदल कर आओ ताकि मैं तुम्हारा अच्छा सा मेकअप कर सकूं। जन्नत ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, फिर सर झटक कर अटैच बाथरूम में चली गई। मूंगिया रंग के सुनहरी कामदार लाइन के फ्रॉक में मलबूस जब वो बाहर आई तो आयमा ने मैगजीन से निगाह हटाकर इसे ही देखा। तुम्हारे बाल बहुत प्यारे हैं जन्नत। वो इसके पीछे आ खड़ी हुई। अब तुम बैठो, मैं तुम्हारा मेकअप। नहीं आयमा, पहले ही काफ़ी देर हो चुकी है। मगर इसने एक ना सुनी। इसे ज़बरदस्ती कुर्सी पर बिठाकर ड्रेसिंग टेबल पर निगाह दौड़ाई, मगर वहाँ फारिस की क्रीम्स और परफ्यूम्स के सिवा कुछ ना था। फिर इसने उजलत में दराज खींचकर, मेकअप तो कहीं भी नहीं था। वो अभी मैंने अपना सामान सेट नहीं किया। अपनी शर्मिंदगी पर काबू पाती वो तेज़ी से उठी और वार्डरोब के निचले खाने से मेकअप बॉक्स निकाला। आयमा ने फुर्ती से इसका लाइट सा मेकअप किया, बाल बनाए, फिर अपनी भी कुछ नोक पलक संवारी। इसके बाद वो दोनों नीचे आ गए। लाउंज में तो गोया एक महफिल का समा था। आयमा के भाई भाभी अपने तीनों बेटों के हमरा मौजूद थे। वो इन सब से खुश इखलाकी से मिली। फिर मिसिस शिराजी के साथ सिंगल सोफे पर बैठ गई। असूलन तुम्हें फारिस भाई के साथ बैठना चाहिए। आयमा ने सोफे के हत्थे पर टिक कर सरगोशी की। इसने मुस्कुराने पर इक्तफा किया था। आयमा की भाभी आमना बहुत ही मिलनसार और खुश इखलाक थी। 3 बेटे थे, एक 6 साल का, दूसरा 4 साल का, जबकि सबसे छोटे वाला अभी गोद में था।
گھر میں تو یقیناً بچے طوفان اٹھائے رکھتے ہوں گے، مگر اس وقت وہ دونوں بہت مؤدب سے اپنے باپ کے ساتھ بیٹھے تھے۔ بڑا والا ذرا صحت مند تھا، سر اٹھائے جنت کو ہی دیکھتا رہا۔ اس نے ایک لمحے کے لیے بھی نظروں کا زاویہ نہ بدلا۔ جب سلام کرنے آیا تب بھی ذرا سا شرمایا سا لگا تھا۔ جنت نے نام پوچھا تو نام بتا کر اپنی ماما کے پہلو میں منہ چھپا لیا۔ لو جی، اسد کا تو کام ہو گیا۔ عزیر بھائی، آپ کے بیٹے کو ایک اور لڑکی پسند آ گئی؟ آما نے باقاعدہ اعلان کیا۔ سب کھلکھلا کر ہنس پڑے۔ ڈنر باہر لان میں کیا گیا تھا، جہاں باربیکیو کا انتظام کیا گیا تھا۔ رات گئے تک خوب محفل جمی رہی تھی۔ مسز شیرازی اپنی میڈیسن لے کر سو گئی تھی، مگر فارس اور جنت نے مہمانوں کو پورا ساتھ دیا۔ آئمہ کی جنت کے ساتھ ان چند گھنٹوں میں صدیوں پرانی دوستی ہو چکی تھی۔ جاتے وقت دونوں کے درمیان فون نمبرز کا تبادلہ بھی ہو چکا تھا۔ آمنہ بھابی نے تو خاص طور پر اسے اپنی طرف آنے کا کہا تھا۔ مہمان جا چکے تو گھر میں ایک بار پھر خاموشیاں راج کرنے لگی۔ وہ کمرے میں آئی تو فارس کی موجودگی میں بھی تنہائی ایک بار پھر اسے ڈسنے لگی۔ واش روم کے آئینے میں اس نے خود کو دیکھا۔ آئمہ نے اسے بہت اچھے سے تیار کیا تھا، مگر جس کے لیے تیار کیا تھا اس نے تو ایک نظر بھر کر بھی اسے نہیں دیکھا تھا۔ جولی اتارتے، چہرہ دھوتے اس کی آنکھیں پھر سے نم ہونے لگی۔ دروازے پر دستک ہوئی۔ قدموں کی آہٹ کے ساتھ ہی ملازمہ کی آواز ابھری۔ صاحب، بیگم صاحبہ آپ کو بلا رہی ہیں۔ فارس کی مدھیم آواز کے ساتھ قدموں کی چاپ ابھری۔ وہ واش روم سے باہر آئی تو کمرہ خالی تھا۔ رات کے 12 بج رہے تھے۔ صرف اس خیال کے تحت کہ مسز شیرازی کی طبیعت خراب نہ ہو، وہ عجلت میں قدم اٹھاتی نیچے آ گئی۔ جو مر چکا ہے اس کے ساتھ مرنا چاہتی ہے، جو زندہ اس کے ساتھ جینا نہیں چاہتی۔ بھاری گمبھیر آواز کسی پوشیدہ درد کی عکاسی کرتی تھی۔ مسز شیرازی کے بیڈ روم کے سامنے جنت ٹھٹک کر رک گئے۔ دستک کے لیے ہاتھ اٹھائے فضا میں ہی معلق رہ گئے۔ وہ تمہارا خون ہے۔ مسز شیرازی کی آواز آنسو سے بوجھل ہو رہی تھی۔ وہ میرا کچھ نہیں ہے۔ فارس کا انداز قطعیت بھرا تھا۔ اس نے اد کھلے دروازے سے اندر دیکھا۔ سامنے ہی بیڈ پر وہ مسز شیرازی کے پاس سر جھکائے بیٹھا تھا۔ اس کا تو کوئی قصور نہیں ہے فارس، مسز شیرازی نے منت بھرے لہجے میں کہتے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما۔ آپ مجھ سے میری جان کیوں نہیں مانگ لیتی ممی؟ فارس کے لہجے میں بے بسی تھی، آواز میں درد، آنکھوں میں نمی لیے مسز شیرازی اسے دیکھ کر رہ گئی۔ اگلے کئی لمحوں تک ان کے مابین سکوت حائل رہا۔ جب تک اس کی نانی زندہ تھی میں کچھ مطمئن تھی، وہ نم آنکھوں کے ساتھ بولی، مگر اب؟ فارس خاموش رہا۔ چھوٹا سا یتیم بچہ ہے وہ، تم اسے آخر کس بات کی سزا دے رہے ہو فارس؟ کیا تمہیں رحم نہیں آتا؟ فارس نے جن نگاہوں سے انہیں دیکھا وہ اندر تک کٹ کر رہ گئی۔ مت کریں میرے ساتھ ایسے پلیز، وہ بے بسی سے کہہ اٹھا۔ آپ نے کہا واپس آ جاؤ، میں آ گیا۔ آپ نے کہا شادی کر لو، میں نے کر لی، مگر یہ نہیں، اللہ کے لیے یہ نہیں۔ وہ تمہارا بھتیجا ہے فارس، تم اس کی لیگل گارڈین ہو۔ کچھ نہیں ہے وہ میرا۔ اس کی آواز یکایک بلند ہو گئی۔ مسز شیرازی کرب سے اسے دیکھ کر رہ گئیں۔ اپنا ہاتھ چھڑا کر وہ تیزی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ جنت عجلت میں دروازے سے ہٹ کر پلر کی اوٹ میں ہو گئی۔ کمرے سے باہر آ کر وہ ایک لمحے کے لیے رکا تھا۔ اس کا تنفس بھاری تھا، آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ اپنے پیشانی مسلتے وہ سیڑھیوں کی جانب بڑھ گیا اور جنت کمال دم سادے اگلے کئی لمحوں تک اپنی جگہ کھڑی رہ گئی تھی۔ اپنے بے جان کھلونوں کو سنبھال کر رکھنے والا، جیتے جاگتے انسانوں کے معاملے میں اتنا بے رحم، اتنا شفاق، سگا یتیم بھتیجا جسے وہ اپنی کسٹڈی میں لینے کو تیار نہیں۔ اس نے سر اٹھا کر بند دروازے کو دیکھا۔ مسز شیرازی کا چہرہ آنکھوں میں سما گیا۔ کتنی تکلیف میں لگ رہی تھی وہ۔ گہرا تنفس لے کر وہ الجھے ذہن کے ساتھ کمرے میں آ گئی۔ فارس بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے موبائل اٹھائے بیٹھا تھا، تیزی سے کچھ ٹائپ کرتا ہوا۔ جنت کی آمد سے اس کے اعصاب کا تناؤ بڑھ گیا تھا۔ ایک سرسری سی نگاہ اس پر ڈالتے وہ وارڈروب کی طرف بڑھ گئی۔ اپنا بلینکٹ اور تکیہ نکال کر جب سیدھی ہوئی تو موبائل سائڈ ٹیبل پر پٹک کر وہ سر سے پیر تک لحاف تانے سونے کے لیے لیٹ چکا تھا۔ آنکھوں میں تفکرات کی پرچھائیاں لیے وہ ابھی سے ہی دیکھ رہی تھی۔ فارس کا بھائی، یتیم بھتیجا جسے وہ اپنی کسٹڈی میں لینے کو تیار نہیں۔ مسز شیرازی اپنے پوتے سے ملنا چاہتی تھی، مگر فارس انہیں ملنے نہیں دے رہا تھا۔ وہ اسے اپنے پاس رکھنا چاہتی تھی، مگر فارس انہیں ایسا کرنے نہیں دے رہا تھا۔ ماں سے شدید محبت کے باوجود وہ انہیں کتنی بڑی اذیت سے دوچار کیے ہوئے تھا۔ ایسی بھی کیا بے بسی، ایسی بھی کیا بے حسی، کیا انسان ہے یہ؟ دل نام کی چیز ہے اس کے سینے میں بھی یا نہیں؟ تم بھی اس سے مختلف نہیں ہو جنت۔ اس کی سوچ کو یکدم ہی بریک لگی تھی۔ خیال جامد ہوئے تھے، وہ جہاں کی تہاں کھڑی رہ گئی۔ ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے میں اس کا عکس یکایک ہی اس کی کیفیت پر مسکرانے لگا۔ آواز اندر سے آئی تھی۔ آواز ہمیشہ اندر سے ہی آتی تھی، کبھی ماضی کی شے پر، کبھی ضمیر کی صدا پر، اور وہ کتنی ہی دیر ساکت و جامد کھڑی رہ جاتی تھی۔ اف یار، کافی اچھا ناول ہے۔ اور یہ تھی آج کی ایپیسوڈ۔ یار بہت انٹینس قسم کا لگ رہا ہے مجھے، مطلب ایک
मतलब शौहर की जो लापरवाही होती है ना यार, ज़ालिम राइटर ये ना लिखा करो। एक औरत की ज़िंदगी है क्या? घर, बच्चे, शौहर। हम मशरकी लड़कियां जो हैं, उनका माइंडसेट तो यही होता है। और जिस किसी नावल में बता दें, हाय भाई, बंदा अपनी बीवी से प्यार नहीं करता, बंदा अपनी बीवी को इग्नोर करता है, हाय हाय, हमारा तो इग्नोर हो जाता है यार मैं आप लोगों को कितना बेजार करती हूँ ना मतलब जब मैं उसके हस्बैंड का रवैया देखती हूँ ना उसके साथ, अच्छा नहीं है, हाँ मेरी तो आंखों में ऑटोमेटिकली आंसू आने लग जाते हैं। मतलब कि यार क्या बदतमीजी है ये इतना गुस्सा आता है ना मुझे। कौन है जो अपनी बीवी की इज्जत नहीं कर सकता? और अगर तुम इज्जत नहीं कर सकते थे तो फिर तुम्हें किसने हक दिया तुम शादी करो? किसी की मासूम बच्ची की ज़िंदगी बर्बाद करने का किसने हक दिया इंसाफ होना चाहिए जन्नत में तुम्हारे लिए इंसाफ की दुआ करती हूँ अल्लाह ताला दुआएं कबूल करता है। यार कितनी अच्छी ना ये नॉवेल्स की दुनिया होती है। इंसान फैंटेसी में कहाँ पहुँच जाता है, पेंटिंग्स देखता है, पेरिस घूमता है, लंदन घूमता है, क्या क्या जो जो पढ़ता रहता है, ख़याली दुनिया में वहाँ वहाँ घूमता रहता है। खैर ये थी आज की एपिसोड, होप्स हो कि आपको अच्छा लगा होगा। यार ये थोड़ा सा लेंथी सा नॉवेल है, पर यह है कि मज़े का बहुत है। मैंने सबका रिव्यू पढ़ा, फिर एट द एंड मैंने ये डिसाइड किया कि मुझे ये आप लोग के साथ शेयर करना चाहिए। तो अब आप लोग मुझे बताएंगे कि आप लोग को मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा, क्योंकि मुझे तो वाकई में बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है और काफ़ी अच्छा है पढ़ने में भी। और सबसे बड़ी बात ये कि रिलीजियस नॉवेल है, तो आप लोग इसको स्किप मत किया करें। जैसे कि आज के मतलब हम लोगों ने एपिसोड में क्या सीखा, दुआ ज़रूर करनी चाहिए, चाहे कबूल हो चाहे नहीं हो, अल्लाह से मांगना चाहिए और ज़रूर चाहिए, और सिर्फ अल्लाह से मांगना चाहिए, क्योंकि जो भी कुछ दे सकता है वो अल्लाह दे सकता है। अल्लाह के अलावा ना हमें कोई कभी कुछ दे सकता है और ना ही किसी की कोई इतनी औकात है कि हम उसके आगे हाथ फैलाएं, उससे कुछ मांगे, मदद, कोई भी चीज़, कुछ भी नहीं। इंसान भाई कभी किसी के कोई सगे नहीं होते, जो भी होता है हमारे लिए हमारे रब की ज़ात होती है। तो बस होप्स हो कि आप लोग को मेरे साथ ये सफ़र अच्छा लगे, आप लोग भी इंजॉय करें बहुत ज़्यादा, और अपना फीडबैक, यार ये आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। आप लोग फीडबैक नहीं देते ना, मेरा दिल खफा हो जाता है, तो मेरा दिल खफा होने से थोड़ा सा बचा लीजिए और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए लव यू ऑल, अल्लाह हाफिज़।